السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ آیت نمبر 144 سے لفظی ترجمہ، وما اور نہیں محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم الا مگر رسول ایک رسول قد خلت تحقیق گزر چکے من قبل ہی آپ سے پہلے الرسل کئی رسول افئن کیا پھر اگر ماتا وہ مر جائیں او یا قتلا قتل کر دیے جائیں انقلب تم لوٹ جاؤ گے تم الا اوپر اعقابکم اپنی ایڑیوں کے ومن اور جو کوئی ینقلب لوٹ جائے گا علی عقبیہ اوپر اپنی دونوں ایڑیوں کے فلن تو ہرگز نہیں یدر نقصان دے گا اللہ اللہ کو شیئا کچھ بھی وسیجزی اللہ اور انقریب جزا دے گا اللہ الشاکرین شکر کرنے والوں کو وما اور نہیں کانا ہے لنفسن کسی نفس کے لیے ان کہ تموتا وہ مر جائے الا مگر بإذن اللہ اللہ کے اذن سے کتاباً لکھا ہوا ہے مؤجلاً مقرر وقت ومن اور جو کوئی یرد ارادہ کرے گا ثواب الدنیا دنیا کے ثواب کا نؤتیہ ہم دیں گے اس کو منہا اس میں سے ومن اور جو کوئی یرد ارادہ کرے گا ثواب الآخرتی آخرت کے ثواب کا نؤتیہ ہم دیں گے اس کو منہا اس میں سے وسنجزی اور انقریب ہم جزا دیں گے الشاکرین شکر کرنے والوں کو وکأین اور کتنے ہی من نبیین کتنے ہی نبیوں میں سے کوئی نبی ہے، یعنی من نبیین نبیوں میں سے کوئی نبی ہے، یعنی کتنے ہی ایسے نبی ہیں مراد یہ ہے۔ قاتلا جنگ کی معہ اس کے ساتھ ربیونا اللہ والوں نے کثیرن بہت سے فما تو نہ وہنو انہوں نے سستی دکھائی لما واسطے اس کے جو اصابہم پہنچا ان کو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں وما اور نہ
ضعفوا انہوں نے کمزوری دکھائی، وما استکانوا اور نہ وہ دبے، واللہ اور اللہ، یحب محبت رکھتا ہے، الصابرین صبر کرنے والوں سے، وما اور نہ، کانا تھی، قولہم بات ان کی، الا مگر، ان کہ، قالو انہوں نے کہا، ربنا اے ہمارے رب، اغفر لنا بخش دے واسطے ہمارے، ذنوبنا ہمارے گناہ، وہ اسرافنا اور ہماری زیادتیاں، فی امرنا ہمارے معاملے میں، وثبت اور جما دے، اقدامنا ہمارے قدموں کو، وانصرنا اور مدد فرما ہماری، علی القوم الکافرین کافر قوم کے مقابلے پر، فآتاہم تو عطا کیا ان کو، اللہ اللہ نے، ثواب الدنیا دنیا کا ثواب، بدلہ، وحسنا اور اچھا ہے، ثواب الآخرہ ثواب آخرت کا، واللہ اور اللہ، یحب محبت رکھتا ہے، المحسنین احسان کرنے والوں سے، یا ایہا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تطیعوا اگر تم اطاعت کرو گے، الذین ان لوگوں کی، کفروا جنہوں نے کفر کیا، یردوکم وہ پھیر دیں گے تم کو، علی اعقابکم اوپر تمہاری ایڑیوں کے، فتنقلبوا تو تم لوٹ جاؤ گے، پلٹ جاؤ گے، خاسرین خسارہ پانے والے ہو کر، بل اللہ بلکہ اللہ تعالی ہی، مولاکم مددگار ہے تمہارا، وہوا اور وہ، خیر الناصرین بہترین مدد کرنے والا ہے، سنلقی انقریب ہم ڈال دیں گے، فی قلوب الذین ان لوگوں کے دلوں میں، کفروا جنہوں نے کفر کیا، الرعب رعب کو، بما بوجہ اس کے جو، اشرکو انہوں نے شرک کیا، باللہ اللہ کے ساتھ، معلم جو نہیں، ینزل اس نے نازل کی، بہی ساتھ اس کے، سلطانا کوئی دلیل، ومأواہم اور ٹھکانا ان کا، النار آگ ہے، وبئس اور کتنا برا ہے، مثوا ٹھکانا، الظالمین ظالموں کا، ولقد اور البتہ تحقیق، صدقکم
سچ کیا تم سے، اس کے ساتھ لکھ لیجئے سچ کہا تم سے، اللہ اللہ نے، وعدہ اپنا وعدہ یا اپنے وعدے کو، یعنی سچ کہا تم سے اپنے وعدے کو، اذ جب تحسونہم تم قتل کر رہے تھے ان کو، بِإِذْنِ ہی اس کے اذن سے، حتی یہاں تک کہ، اذا جب، فشلتم بزدلی دکھائی تم نے، وتنازعتم اور جھگڑا کیا تم نے، فی الامر معاملے میں، وعصیتم اور نافرمانی کی تم نے، من بعد اس کے بعد، ما اراکم جو اس نے دکھایا تم کو، ما تحبونا جو تم پسند کرتے تھے، منکم تم میں سے، من جو، یریدو چاہتا ہے، الدنیا دنیا، ومنکم اور تم میں سے کوئی، من جو، یریدو چاہتا ہے، الآخرتا آخرت کو، ثم پھر، صرفکم اس نے پھیر دیا تم کو، انہم ان سے، لیبتلیکم تاکہ وہ آزمائے تم کو، ولقد اور البتہ تحقیق، عفا اس نے معاف کر دیا، انکم تم کو، واللہ اور اللہ، ذو فضل فضل والا ہے، علی المؤمنین مومنوں پر، اذ جب، تسعدونا تم چڑھے جا رہے تھے، ولا تلونا اور نہ تم مڑ کر دیکھتے تھے، الا احد اوپر کسی ایک کے، والرسول اور رسول، یدعوکم بلا رہے تھے تم کو، فی اخراکم تمہارے پیچھے سے، فاثابکم تو اس نے دیا تم کو، غمن غم، بغمن ساتھ غم کے، لکی لا تاکہ نہ، تحزنو تم غم کرو، علامہ اوپر اس کے جو، فاتکم پوت ہو گیا تم سے، ولا اور نہ، ما جو، اصابکم پہنچا تم کو، واللہ اور اللہ، خبیر خبر رکھنے والا ہے، بما ساتھ اس کے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، ثم پھر، انزل اتارا اس نے، علیکم تم پر، من بعد الغم غم کے بعد، امنتن امن، ایک اور معنی بھی لکھ لیجئے، باعث سکون باعث امن، نعاسن ایک اونگ کو، یغشا جس نے ڈھانپ لیا،
طائفتن ایک گروہ کو، منکم تم میں سے، وطائفتن اور ایک گروہ، قد تحقیق اہمتہم فکر میں ڈالا ان کو، انفسہم ان کے نفسوں نے، یظنون وہ گمان کر رہے تھے، باللہ اللہ کے بارے میں، غیر الحق ناحق، ظن جیسا کہ گمان کرنا ہوتا ہے، ظن یعنی گمان کرنا، الجاہلیتی جاہلیت کا، یقولون وہ کہہ رہے تھے، حل لنا کیا ہمارے لیے ہے، من الامر معاملے میں سے، من شیئن کوئی چیز، قل کہہ دیجئے، ان بے شک، الامر معاملہ، کل لہو سارے کا سارا، للہ اللہ کے لیے ہے، یخفونا وہ چھپا رہے تھے، فی انفسہم اپنے نفسوں میں، مالا جو نہیں، یبدونا وہ ظاہر کر رہے تھے، لکا تیرے لیے، یقولونا وہ کہہ رہے تھے، لو اگر، کانا ہوتا، لنا ہمارے لیے، من الامر معاملے میں سے، شیئن کچھ بھی، کوئی چیز، ما قتلنا نہ ہم قتل کیے جاتے، ہا ہنا اس جگہ، قل کہہ دیجئے، لو اگر، کنتم ہوتے تم، فی بیوتکم اپنے گھروں میں، لبرزا البتہ نکل پڑتے، الذین وہ لوگ، کتبہ لکھ دیا گیا، علیہم ان پر، القتل قتل ہونا، الی مزاجئہم طرف اپنی قتل گاہوں کے، ولیبتلی اللہ اور تاکہ آزمائے اللہ، ما فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں ہے، ولیمحص اور تاکہ چھانٹ دے، ما جو، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں ہے، واللہ اور اللہ، علیم جاننے والا ہے، بذات الصدور بھید سینوں کے، ان الذین بے شک وہ لوگ، تولو جو منہ موڑ گئے، منکم تم میں سے، یوم جس دن، التقا آمنے سامنے ہوئیں، الجمعانی دو جماعتیں، انما بے شک، استزلہم الشیطان پھسلایا تھا ان کو شیطان نے، ببعد ساتھ بعض کے، ما کسبو
جو انہوں نے کمائی کی، ولقد اور البتہ تحقیق، عفا معاف کر دیا، اللہ اللہ نے، انہم ان کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، غفور حلیم بخشنے والا ہے، بردبار ہے. بس اس آیت میں چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی کچھ تفصیلات پہلے میں آپ کے سامنے رکھوں گی. یہ تفصیلات تجلیات نبوت سے ہیں. اس وقت میں آپ کے ساتھ پڑھوں گی اور پھر گھر جا کر آپ اس کو دہرائیے بھی. ابھی صرف سنیے اور جو اہم باتیں ہوں گی صرف وہ نوٹ کیجئے. رفیق اعلی کی جانب، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مشن مکمل کرنے کے بعد دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور کدھر کو جا رہے ہیں؟ رفیق اعلی کی طرف. کون ہے رفیق اعلی؟ رفیق کس کو کہتے ہیں؟ دوست کو. الوداعی آثار. الوداع کرنا کیا ہوتا ہے؟ سی آف کرنا، خدا حافظ کرنا. تو اس کے آثار پہلے شروع ہوئے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کی تبلیغ فرما لی اور امت کی خیرخواہی کا کام مکمل کر لیا، تو آپ کے اقوال اور افعال میں دنیا سے رحلت کے آثار نمایاں ہونا شروع ہو گئے. یعنی آپ کی باتوں میں اس کے اثرات محسوس ہونے لگے کہ اب وقت پورا ہو چکا ہے، مشن مکمل ہو چکا ہے. آپ نے 10ویں سال رمضان میں 20 دن اعتکاف فرمایا اور جبریل علیہ السلام نے آپ کو 2 مرتبہ قرآن کا دور کروایا، اور یہ پچھلے سالوں میں نہیں تھا. آپ نے اپنی صاحبزادی فاطمہ سے فرمایا، میں سمجھتا ہوں میرا وقت قریب آ چکا ہے. حضرت معاذ کو یمن رخصت کیا تو انہیں وصیت کرنے کے بعد فرمایا، اے معاذ، غالباً میرے اس سال کے بعد تم مجھ سے ملاقات نہ کر سکو گے اور میری اس مسجد اور میری قبر کے پاس سے گزرو گے. یہ سن کر معاذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں رونے لگے. آپ نے حجت الوداع میں کئی بار کہا، غالباً میں تم لوگوں سے اپنے اس سال کے بعد نہ مل سکوں گا، غالباً میں اپنے اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں گا. اسی طرح الیوم اکملت لکم دینکم، اور اذا جاء نصر اللہ کا نزول اس بات کا پیغام تھا، یعنی وحی الہی میں بھی آثار نمایاں تھے کہ آپ دنیا میں اپنی مہم سے فارغ ہو چکے ہیں، اور اسی وجہ سے اس حج کا نام حجت الوداع رکھا گیا، کیونکہ آپ نے اپنے رب اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف منتقل ہونے کے لیے لوگوں کو الوداع کہا. اوائل سفر، اوائل کا کیا معنی ہوتا ہے؟ شروع، ابتدا. ابتدا سفر، سفر مہینے کا نام ہے. 11 ہجری میں آپ احد تشریف لے گئے اور شہداء کے لیے اس طرح دعا کی، گویا زندوں اور مردوں سے رخصت ہو رہے ہیں. یعنی دعا میں بھی ایسی باتیں موجود تھیں. پھر واپس آ کر ممبر پر فروکش ہوئے، یعنی تشریف فرما ہوئے، اور فرمایا، میں تمہارا پیش رو ہوں، یعنی آگے جانے والا ہوں، اور تم پر گواہ ہوں. میں واللہ اس وقت اپنا حوض دیکھ رہا ہوں. مجھے زمین یا زمین کے خزانوں کی کنجیاں دی گئی ہیں. واللہ مجھے تم پر یہ خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، بلکہ اس کا اندیشہ ہے کہ دنیا میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی دوڑ میں لگ جاؤ گے. یعنی میرے بعد مجھے تمہارے بارے میں جو خوف ہے وہ کیا ہے؟ کہ تم دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کر دنیا کے معاملات میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو گے. ماہ سفر کے آخر میں آپ رات کے وقت بقیع غرقد تشریف لے گئے، وہ کیا ہے؟ قبرستان. اور اہل بقیع کے لیے دعائے مغفرت کی اور فرمایا، ہم بھی تم سے آن ملنے والے ہیں. پھر آپ بیمار ہو گئے. ماہ سفر کے آخری سوموار کو
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں بقیع تشریف لے گئے، یعنی کسی کو دفن کرنے کے لیے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ بقیع سے واپس تشریف لائے تو میں اپنے سر میں درد محسوس کر رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی کہ ہائے میرا سر۔ آپ نے فرمایا، بلکہ میں واللہ اے عائشہ، ہائے میرا سر، یعنی میرے سر میں بھی درد ہے۔ یہ آپ کی بیماری کی ابتدا تھی، یعنی آغاز سر درد سے ہوا۔ آپ اس کے باوجود باری باری سب بیویوں کے ہاں دن گزارتے رہے، یہاں تک کہ مرض سخت ہو گیا، یعنی آخری وقت تک حقوق کی ادائیگی کا خیال تھا کہ کسی کے ساتھ کمی نہ ہو۔ اس وقت آپ حضرت میمونہ کے گھر میں تھے اور پوچھ رہے تھے کہ میں کل کہاں رہوں گا، یعنی اب ایک جگہ پھر دوسری جگہ پھر تیسری جگہ۔ آپ دیکھیں، ہمیں اگر ایک دن سے دوسرے دن اپنا بستر بدلنا پڑے تو کتنا انکمفرٹیبل ہوتا ہے۔ آپ پوچھ رہے تھے کہ میں کل کہاں رہوں گا، میں کل کہاں رہوں گا۔ مقصود حضرت عائشہ کی باری تھی، ازواج مطہرات نے اجازت دے دی کہ آپ جہاں چاہیں رہیں۔ چنانچہ آپ فضل بن عباس، یہ کون تھے؟ آپ کے چچا کے بیٹے تھے۔ اور علی ابن ابی طالب، یہ کون تھے؟ یہ بھی چچا کے بیٹے تھے اور ساتھ داماد بھی تھے۔ اور علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہما کے درمیان، یعنی دونوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے ٹیک لگا کر دونوں پاؤں زمین پر گھسیٹتے ہوئے نکلے، یعنی اتنی کمزوری تھی کہ پاؤں اٹھا نہیں سکتے تھے، اور حضرت عائشہ کے گھر منتقل ہو گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے اور بیماری نے زور پکڑا تو آپ نے فرمایا، مجھ پر 7 مشکیزے پانی ڈالو جن کا بندھن نہ کھولا گیا، یعنی پورے پورے بھرے ہوئے ہوں، تاکہ میں لوگوں کو وصیت کر سکوں۔ چنانچہ ہم نے آپ کو حضرت حفصہ کی ایک لگن میں بٹھا کر، یعنی ایک ٹب میں بٹھا کر، ان مشکیزوں سے پانی ڈالا، یعنی بخار کی شدت تھی تو اس سے وہ کم ہوئی، حتیٰ کہ آپ اشارہ فرمانے لگے کہ تم لوگوں نے کام پورا کر دیا ہے۔ پھر آپ لوگوں کی جانب تشریف لے گئے، انہیں نماز پڑھائی اور خطاب فرمایا۔ اس خطاب میں آپ نے جو باتیں فرمائی وہ یہ تھی، تم سے پہلے جو لوگ تھے وہ اپنے انبیاء اور بزرگوں کی قبروں کو مساجد بنا لیتے تھے، تم لوگ قبروں کو مسجدیں نہ بنانا، میں تمہیں اس سے منع کرتا ہوں۔ اور فرمایا، یہود و نصارہ پہ اللہ کی لعنت، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مساجد بنایا، یعنی قبروں کو سجدے کرنے لگے۔ مزید فرمایا کہ تم لوگ میری قبر کو بت نہ بنانا کہ اس کی پوجا کی جائے۔ پھر آپ نے اپنے آپ کو قصاص کے لیے پیش کیا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اگر میں نے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو، کسی کو کوئی تکلیف پہنچائی ہو، تو وہ بدلہ لے لے۔ انصار کے متعلق خیر کی وصیت کی۔ پھر فرمایا، ایک بندے کو اللہ نے اختیار دیا کہ وہ دنیا کی چمک دمک اور زیب و زینت میں سے جو چاہے لے لے، یا اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کر لے۔ تو اس بندے نے اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کیا اور دنیا کی زیب و زینت سے کچھ نہ لیا۔ ابو سعید خدری فرماتے ہیں، یہ سن کر ابو بکر رونے لگے اور فرمایا، ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ آپ پر قربان۔ اس پر ہمیں تعجب ہوا، لوگوں نے کہا، اس بڈھے کو دیکھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک بندے کے بارے میں یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ نے اسے اختیار دیا کہ دنیا کی چمک دمک اور زیب و زینت میں سے جو چاہے اسے اللہ دے دے، یا وہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کر لے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ آپ پہ قربان۔ لیکن چند دن کے بعد واضح ہو گیا کہ جس بندے کو اختیار دیا گیا تھا وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور ابو بکر ہم میں سب سے زیادہ صاحب علم تھے، یعنی باتوں کو جلد سمجھ جاتے تھے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی تعریف کی اور ان کے دروازوں کے سوا مسجد میں کھلنے والے تمام دروازوں کو بند کرنے کا حکم دیا۔ یہ بدھ کے روز کی بات ہے، جمعرات کو آپ کی بیماری نے اور شدت اختیار کر لی۔ آپ نے فرمایا، لاؤ میں تمہیں ایک تحریر لکھ دوں جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے۔ حضرت عمر نے کہا، آپ پر تکلیف کا غلبہ ہے،
اور تمہارے پاس قرآن ہے، اللہ کی یہ کتاب تمہارے لیے کافی ہے۔ اس پر لوگوں میں اختلاف ہو گیا، اور جب شور اور اختلاف زیادہ ہوا تو آپ نے فرمایا میرے پاس سے اٹھ جاؤ۔ اسی دن آپ نے وصیت کی کہ یہود و نصارہ اور مشرکین کو جزیرۃ العرب سے نکال دیا جائے، اور وفود کو اسی طرح نوازا جائے جیسے آپ نوازتے تھے، اور نماز اور غلاموں اور لونڈیوں کے متعلق تاکید فرمائی، یعنی حسن سلوک کی۔ فرمایا میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک انہیں مضبوطی سے پکڑے رکھو گے ہرگز گمراہ نہ ہوگے، کتاب اللہ اور میری سنت۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض کی شدت کے باوجود نماز خود پڑھایا کرتے تھے، لیکن اس دن جمعرات کو جب عشاء کا وقت ہوا تو آپ نے لگن میں غسل فرمایا تاکہ مرض میں تخفیف ہو جائے، پھر اٹھے، اٹھنے لگے تو غشی تاری ہو گئی، پھر افاقہ ہوا، دوبارہ غسل فرمایا، پھر اٹھنے لگے، پھر غشی تاری ہو گئی، تیسری بار پھر غسل فرمایا، اٹھنے لگے تو غشی تاری ہو گئی۔ آخر آپ نے ابو بکر کو کہلا بھیجا کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں، چنانچہ اس وقت سے بقیہ ایام میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز پڑھائی۔ آپ کی حیات مبارکہ میں ابو بکر کی پڑھائی گئی نمازوں کی کل تعداد 17 ہے۔ ہفتہ یا اتوار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ افاقہ محسوس کیا، چنانچہ دو آدمیوں کے درمیان ظہر کی نماز کے لیے تشریف لائے۔ اس وقت ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، آپ کو ان کے بائیں بٹھا دیا گیا، چنانچہ اب ابو بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کر رہے تھے اور لوگ ابو بکر کی اقتداء، وہی لوگوں کو تکبیر سنا رہے تھے، یعنی آپ آہستہ تکبیر کہتے تو ابو بکر اس کو دہرا کر اونچی آواز میں کہتے اور لوگ پھر اس کے پیچھے چلتے۔ اتوار کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلام آزاد کر دیے، آپ کے پاس 7 دینار تھے، انہیں بھی صدقہ کر دیا، ہتھیار مسلمانوں کو ہبا کر دیے۔ رات آئی تو حضرت عائشہ نے اپنا چراغ ایک عورت کے پاس بھیجا اور کہلایا کہ اپنی کپی سے ہمارے چراغ میں گھی ٹپکا دو تاکہ چراغ جلا سکیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ ایک یہودی کے پاس 30 سا تقریباً 75 کلو جو کے عوض رہن رکھی ہوئی تھی، کیونکہ انبیاء درہم و دینار نہیں چھوڑتے، اپنے پیچھے مال نہیں چھوڑتے، ان کا ورثہ صرف اور صرف علم ہوتا ہے، اس لیے آپ نے اپنے ہاتھوں میں تمام چیزیں ختم کر دی، صرف کھانے کا کچھ سامان چھوڑا جو 75 کلو کے قریب تھا، اور وہ بھی آپ کی زرہ کے عوض تھا جو رہن رکھی ہوئی تھی۔ سوموار کی صبح ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کے حجرے کا پردہ ہٹایا اور لوگوں کی طرف دیکھ کر مسکرائے۔ اس پر ابو بکر ایڑیوں کے بل پیچھے ہٹے اور سمجھا کہ آپ نماز کے لیے تشریف لانا چاہتے ہیں۔ بقول حضرت انس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر مسلمان اس قدر خوش ہوئے، چاہا کہ نماز کے اندر ہی فتنے میں پڑ جائیں، یعنی آپ کا حال پوچھنے کے لیے نماز توڑ دیں، یعنی قریب تھا کہ لوگ یہ کر گزرتے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ فرمایا کہ اپنی نماز پوری کرو، پھر حجرے کے اندر تشریف لے گئے اور پردہ گرا لیا۔ اسی دن یا اسی ہفتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو بلایا اور کچھ سرگوشی کی، وہ رونے لگی، پھر کچھ سرگوشی کی تو ہنسنے لگی۔ حضرت عائشہ نے دریافت کیا تو چھپا گئیں، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو بتایا کہ آپ نے پہلی دفعہ یہ فرمایا تھا کہ آپ اپنے اسی مرض میں وفات پا جائیں گے، اس لیے وہ رو پڑی۔ دوسری بار یہ فرمایا کہ آپ کے اہل و عیال میں سب سے پہلے وہی، یعنی حضرت فاطمہ، آپ سے آ کر ملیں گی، اس لیے وہ ہنس پڑی، اور آپ نے انہیں یہ بشارت دی کہ آپ ساری خواتین عالم کی سردار ہیں۔ ادھر حضرت فاطمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی شدت دیکھی تو بے اختیار پکار اٹھی، وا قرب اباہو، ہائے ابا جان کی تکلیف۔ آپ نے حضرت حسن اور حسین کو بلا کر چوما اور ازواج مطہرات کو بلا کر واعظ و نصیحت کی۔ ادھر لمحہ بلمحہ تکلیف بڑھتی جا رہی تھی اور اس زہر کا اثر بھی ظاہر ہونا شروع ہو گیا جو آپ کو خیبر میں کھلایا گیا تھا، چنانچہ آپ اس کے الم کی شدت محسوس کرنے لگے۔
آپ نے چہرے پر ایک چادر ڈال رکھی تھی، جب سانس پھولنے لگتا تو چہرے سے چادر ہٹا دیتے۔ اسی حالت میں آپ نے فرمایا، یہود و نصارہ پہ اللہ کی لعنت، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا۔ مقصد کیا تھا؟ کہ ان جیسے کاموں سے امت کو روکا جائے، سرزمین عرب میں دو دین باقی نہ رہنے دیے جائیں۔ یہ آخری ارشاد اور وصیت تھی جو آپ نے لوگوں کو فرمائی۔ اس کے بعد کئی بار فرمایا، الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز نماز اور تمہارے غلام، یعنی حقوق اللہ میں سب سے اہم نماز ہے، اور حقوق العباد میں سب سے اہم سب سے کمزور لوگوں کا حق ہے، یعنی لونڈی غلام۔ پھر نزا کی حالت شروع ہو گئی۔ حضرت عائشہ نے آپ کو اپنے سینے اور گلے کے درمیان سہارا دے کر لٹا لیا۔ اسی دوران ان کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر آئے، ان کے پاس کھجور کی تازہ شاخ کی مسواک تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کی طرف دیکھنے لگے۔ حضرت عائشہ سمجھ گئیں کہ آپ اسے چاہتے ہیں۔ انہوں نے پوچھا، آپ نے سر سے اشارہ کیا ہاں، چنانچہ انہوں نے مسواک لے کر چبائی اور نرم کی، پھر آپ نے اسے لے کر نہایت اچھی طرح مسواک کی۔ آپ کے سامنے کٹورے میں پانی تھا، آپ پانی میں دونوں ہاتھ ڈال کر چہرہ پونچھتے جاتے اور فرماتے، لا الہ الا اللہ، ان للموت سکرات، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، موت کے لیے سختیاں ہیں، یعنی موت کے وقت تکلیف ہوتی ہے، سکرات ہوتی ہیں۔ پھر آپ نے دونوں ہاتھ یا انگلی اٹھائی، نگاہ چھت کی طرف بلند کی، دونوں ہونٹوں پر کچھ حرکت ہوئی۔ حضرت عائشہ نے کان لگایا تو فرما رہے تھے، ان انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ جنہیں تو نے انعام سے نوازا، یعنی اللہ مجھے بھی ان کے ساتھ ملا، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما اور مجھے رفیق اعلی میں پہنچا دے، اے اللہ رفیق اعلی۔ آخری فقرہ تین بار دہرایا اور روح پرواز کر گئی، ہاتھ جھک گیا، آپ رفیق اعلی سے جا ملے۔ یہ سوموار ربیع الاول کی 12 تاریخ اور ہجرت کا 11 سال تھا۔ اس وقت آپ کی عمر 63 سال 63 ایئرز پوری ہو چکی تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس حادثے کی خبر صحابہ کرام میں فوراً پھیل گئی، ان پہ دنیا تاریک ہو گئی، قریب تھا کہ وہ اپنے حواس کھو بیٹھتے۔ چنانچہ کوئی دن اس سے تابناک اور بہتر دن نہ تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے، اور کوئی دن اس سے زیادہ تاریک اور اندھیرا دن نہ تھا جس میں آپ نے وفات پائی۔ صحابہ کرام رو رو کر اس طرح آہیں بھر رہے تھے جیسے حاجیوں کا شور برپا ہو۔ ادھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہو کر مسجد میں فرما رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک وفات نہیں پائیں گے جب تک کہ اللہ تعالیٰ منافقین کو فنا نہ کر لے، اور اس شخص کو کاٹنے اور قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہے تھے جو یہ کہے کہ آپ وفات پا گئے۔ صحابہ کرام ان کے گرد مسجد میں حیرت اور غم کی تصویر بنے موجود تھے۔ جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح کو آپ کے مرض میں کمی دیکھی تو صنح میں واقع اپنے مکان پہ چلے گئے، یعنی مدینہ سے باہر چلے گئے۔ انہیں آپ کی وفات کی خبر ہوئی تو اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر آئے، اتر کر مسجد نبی میں داخل ہوئے، لوگوں سے کوئی بات نہ کی، سیدھے حضرت عائشہ کے حجرے میں گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ فرمایا، آپ کا جسد مبارک دھاری دار یمنی چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ انہوں نے چہرہ مبارک کھولا، اسے چوما اور روئے، پھر فرمایا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ آپ پر دو موتیں جمع نہ فرمائے گا، جو موت آپ پر لکھ دی گئی تھی وہ اب آپ کو آ چکی۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر باہر تشریف لائے اور کہا، عمر بیٹھ جاؤ۔ انہوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا، چنانچہ ان کو چھوڑ کر، یعنی وہاں ان سے جھگڑنے نہیں کھڑے ہوئے، ان کو چھوڑ کر حضرت ابو بکر منبر کے پاس آ گئے اور اس کے بازو میں کھڑے ہو گئے۔ صحابہ بھی حضرت عمر کو چھوڑ کر حضرت ابو بکر کی طرف آ گئے۔
ابو بکر نے فرمایا اما بعد من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت قال اللہ تعالی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين اما بعد تم میں سے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوجا کرتا تھا تو وہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موت واقع ہو چکی ہے اور تم میں سے جو شخص اللہ کی عبادت کرتا تھا تو یقیناً اللہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، کبھی نہیں مرے گا۔ اللہ کا ارشاد ہے، محمد نہیں ہے مگر رسول، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، تو کیا اگر ان کی موت واقع ہو جائے یا وہ قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے؟ اور جو شخص اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جائے تو وہ اللہ کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور عنقریب اللہ شکر کرنے والوں کو جزا دے گا۔ حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے کہ واللہ ایسا لگتا تھا کہ لوگوں نے پہلے جانا ہی نہ تھا کہ اللہ نے یہ آیت نازل کی ہے، یہاں تک کہ ابو بکر نے اس کی تلاوت کی تو سارے لوگوں نے ان سے یہ آیت اخذ کر لی، اور تب میں جس کسی انسان کو سنتا تو وہ اسی کی تلاوت کر رہا ہوتا تھا۔ حضرت عمر کا ارشاد ہے، واللہ میں نے جو ہی حضرت ابو بکر کو یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے سنا تو جان گیا کہ یہ برحق ہے، پس میں ٹوٹ کر رہ گیا حتیٰ کہ میرے پاؤں مجھے اٹھا ہی نہیں رہے تھے، اور میں زمین کی طرف لڑھک گیا، اور میں جان گیا کہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے۔ یعنی اس سے پہلے یقین نہیں آ رہا تھا، اب یقین آ گیا اس آیت کو سننے کے بعد۔ تو فرمایا وما محمد الا رسول، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایک رسول ہیں، وہ اللہ کے حبیب ہیں، ان کا مقام بلند ہے مگر وہ ایک رسول ہیں۔ قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی کئی رسول گزر چکے ہیں، یعنی محمد خدا نہیں ہے، خدا کے برابر نہیں ہے، خدا جیسے نہیں ہیں، خدا کی صفات میں شریک نہیں ہے کہ ان پر موت نہ آئے، وہ ایک رسول ہیں، اور رسول انسانوں میں سے ہوتا ہے، اور جیسے انسانوں پر موت آتی ہے رسولوں پر بھی موت آتی ہے۔ تو وما محمد الا رسول، اور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایک رسول۔ قد خلت، تحقیق گزر چکے، خلط خے لام واؤ، گزرنا، کسی کا اس حال میں ہونا کہ اس کی وجہ سے جگہ یا زمانہ خالی ہو جائے، یعنی کسی کے جانے سے جو خلا پیدا ہو جائے۔ تو قد خلط، تحقیق گزر چکے، یعنی خالی ہو گیا زمانہ ان کے جانے سے، من قبل ہی، اس سے پہلے، الرسل، کئی رسول۔ اف اماتا، کیا پھر اگر وہ مر جائیں، او قتل، یا قتل کر دیے جائیں، جیسے کہ جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے۔ انقلبتم علی اعقابکم، تو تم لوٹ جاؤ گے، پلٹ جاؤ گے اپنی ایڑیوں پر، یعنی کفر کی طرف پلٹ جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے، دین چھوڑ دو گے، اللہ کی عبادت سے منحرف ہو جاؤ گے، اپنے مشن کو چھوڑ دو گے۔ وَمَن يَنقلب، اور جو پلٹ جائے گا، عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، اپنی دونوں ایڑیوں پر، یعنی جو مرتد ہوا، جس نے اسلام کو چھوڑ دیا، فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، تو وہ ہرگز نہ نقصان دے سکے گا اللہ کو کچھ بھی۔ وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اور عنقریب جزا دے گا اللہ شکر گزار لوگوں کو۔ حقیقت یہ ہے کہ ایمان بندے سے یہ تقاضا کرتا ہے
کہ وہ دین پر اس لیے قائم ہو کہ وہ اللہ کا بھیجا ہوا طریقہ زندگی ہے. وہ کسی شخصیت یا کسی انسان یا کسی لیڈر یا کسی کی خاطر بھی دین کو نہ پکڑے, بلکہ صرف اور صرف اللہ کی خاطر دین پر جمے. ایسا شخص ہی دراصل مومن کہلانے کا حقدار ہے کہ جو ہر چیز سے اوپر اٹھ کر اللہ کو پہچانے, اور اس پر کچھ بھی گزر جائے, کتنا بھی بڑے سے بڑا نقصان اس کا ہو جائے, تو بھی وہ دین کو نہ چھوڑے, حقیقی معنوں میں جم جائے. اور جہاں تک پیغمبر کا تعلق ہے, تو اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مخلوق میں سب سے بہترین مخلوق ہیں, چنے ہوئے ہیں, محبوب ہیں, پسندیدہ ہیں, لیکن چونکہ آپ بھی انسان ہیں, اس لیے آپ پر وہ ساری چیزیں گزری جو کسی انسان پہ گزرتی ہیں, خوشی کے مواقع بھی اور غم کے بھی. آپ زخمی بھی ہوئے, آپ کو چوٹ بھی لگی, آپ گرے بھی, اور اپنی عمر اور اپنا مشن جب پورا کر چکے تو آپ فوت بھی ہوئے. کیونکہ ہر انسان کے لیے اللہ نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورۃ فاطر آیت 11, وما یعمر من معمر ولا ینقص من عمره الا فی کتاب, نہیں عمر دیا جاتا کوئی بھی عمر دیا جانے والا, اور نہ اس کی عمر میں سے کچھ کم کیا جاتا ہے, مگر یہ کہ سب کچھ ایک کتاب میں ہے, یعنی لکھا ہوا ہے. سورۃ الانعام آیت 2 میں فرمایا, هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا, وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تم کو مٹی سے بنایا, پھر موت کا وقت مقرر کیا. واجل مسمى عنده, اور ایک طے شدہ وقت اس کے پاس ہے. تو یہ سمجھنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت نہیں آئی, یہ قرآن کے عقیدے کے خلاف بات جاتی ہے. اور یہ سمجھنا کہ آپ اسی طرح زندہ ہیں جیسے اللہ تعالیٰ زندہ ہے, تو یہ اللہ کی ذات میں شرک کے برابر ہے بات. اور پھر اس سے کئی خرابیاں آگے نکلتی, مثلا یہ سمجھنا کہ آپ ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتے ہیں, آپ سے دعائیں مانگی جائیں, اور آپ کو کسی بھی طرح اللہ کے برابر مقام دیا جائے. اسی لیے آپ اپنے مرض الموت میں بار بار ایک چیز کے اوپر تاکید کر رہے ہیں کہ دیکھو میری قبر کو بت نہ بنانا کہ اسے پوجا جائے, یعنی میرے جانے کے بعد میری قبر کی پوجا نہ شروع کر دینا, کیونکہ یہ انسانوں کی ہمیشہ سے کمزوری رہی ہے کہ انسان جب کسی کی محبت میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر اسے اپنے آپ کو کسی حد پہ قائم رکھنا مشکل ہوتا ہے. تو یہیں سے پھر شرک جنم لیتا ہے, یعنی شخصیت پرستی سے, جہاں ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا اس بات کے بغیر کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ, اپنی اولاد اور اپنی جان سے بڑھ کر چاہیں. یعنی اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو اس کا ایمان نہیں ہے. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ آپ کی محبت ہمارے دل میں ہر انسان کی محبت سے بڑھ کر ہو, حتیٰ کہ اپنے ماں باپ اور اپنی اولاد اور خود اپنے جان کی محبت سے بھی بڑھ کے ہو. وہیں دوسری طرف ہمیں یہ بھی سکھایا گیا کہ پھر اللہ اور اللہ کے رسول کے مقام میں جو فرق اللہ نے خود رکھا ہے اس کو بھی ملحوظ رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مخلوق ہیں, انسان ہیں, بشر ہیں, نہ وہ خدا ہیں نہ خدا کا حصہ ہیں, اور نہ ہی ان کے اندر کوئی صفت خدا کی صفات میں سے ہے. اور یہاں سے نیت کی خرابی کی تردید بھی ہوتی ہے کہ انسان صرف اور صرف اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشی کے لیے ہر کام کرے, حتیٰ کہ رسول اللہ کی خوشی کے لیے بھی نہیں. کیسے؟ کہ اگر آپ زندہ ہیں تو ہم اپنی جانیں لڑائیں گے اور بہادری کے جوہر دکھائیں گے, اور اگر آپ نہیں رہے تو ہم کس کو بتائیں, اور ہم واپس پلٹ رہے ہیں. فرمایا نہیں, وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, جو پلٹے گا یہ سوچ کے
کہ اللہ کے رسول باقی نہیں رہے تو ہمارا اب زندہ رہنے کا کیا مقصد اور ہم اب دین کے لیے کیا کریں گے، تو ایسا کرنا درست نہیں. اور جو ہر حال میں دین پر قائم رہے گا وہ سیجزی اللہ الشاکرین، تو ایسے شکر گزاروں کو اللہ بہترین جزا دے گا. وما کان لنفس، اور نہیں ہے کسی نفس کے لیے، نہیں ہے کسی نفس کے ہاتھ میں، ان تموت، کہ وہ مر جائے، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن کے ساتھ. کوئی نفس مر نہیں سکتا، کوئی انسان فوت نہیں ہو سکتا، مگر جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو، یعنی جب تک ملک الموت کو اللہ کی طرف سے حکم نہ ملے کہ ہاں فلاں شخص کو فوت کر لیا جائے. کتاب معجلا، کتاباً لکھی ہوئی ہے یہ چیز، یعنی موت کا وقت لکھا ہوا ہے. معجلا، مقرر وقت، موت کا مقرر وقت لکھ دیا گیا ہے، یعنی اللہ تعالی نے وہ فیصلہ کر دیا ہے. جیسے کہ سورۃ الانعام کی آیت میں آپ نے پڑھا کہ هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا، کہ اجل یعنی موت کے وقت مقرر کا فیصلہ اسی نے کیا ہے. اور اس بات کو واضح کرنے کے لیے عام طور پر ایک مثال دی جاتی ہے، اور وہ مثال حضرت خالد بن ولید کی ہے کہ ان کی ساری زندگی جنگ کرتے گزری، تقریباً 100 کے قریب جنگوں میں انہوں نے حصہ لیا. ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں تلوار یا نیزے کا نشان نہ ہو، یعنی ہر ہر حصے میں زخموں کے نشان تھے، یعنی اتنی زیادہ جنگوں میں انہوں نے حصہ لیا تھا. لیکن ان کی موت میدان جنگ میں نہیں آئی، بستر مرگ پر آئی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ موت کا وقت بھی اور موت کی جگہ بھی لکھی ہوئی ہے. کوئی شخص اس جگہ سے یا اس وقت سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا، اور جو ارادہ رکھتا ہے یا جو چاہتا ہے ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب، نُؤْتِهِ مِنْهَا، ہم دے دیں گے اس کو اس میں سے، یعنی دنیا میں سے دے دیں گے. وَمَنْ يُرِدْ، اور جو ارادہ رکھتا ہے ثواب الآخرہ، آخرت کے ثواب کا، نُؤْتِهِ مِنْهَا، ہم اس کو دیں گے اس میں سے. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، اور ان قریب ہم جزا دیں گے شکر گزار لوگوں کو، شکر کرنے والوں کو. اب یہاں یہ واضح کر دیا گیا کہ جو شخص اللہ کی خاطر لڑتا ہے اور آخرت میں جزا پانے کے لیے لڑتا ہے، اس کا عمل بھی فرق ہوگا اور اس کا انجام بھی فرق ہوگا. اور جو دنیا کے فائدوں کے لیے لڑتا ہے تو اس کو اس کا کچھ فائدہ دنیا میں دے دیا جائے گا، لیکن اس کا انجام دوسرے سے فرق ہوگا، اسے آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. اس بات کو ایک اور جگہ پر سورۃ الشورى آیت نمبر 20 میں مزید واضح کیا گیا. اللہ تعالی فرماتے ہیں، من کان یرید حرث الآخرہ، جو آخرت کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی اپنے عمل کا بدلہ یا جزا آخرت میں جا کر کاٹنا چاہتا ہے، لینا چاہتا ہے، نزد لہو فی حرثہ، اس کے کھیت میں تو ہم اور زیادہ اضافہ کر دیں گے، یعنی وہ بدلہ کئی گنا زیادہ بڑھا کر اس کو دیں گے. لیکن اس کے برعکس، ومن کان یرید حرث الدنیا، جو شخص دنیا کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی اپنے اعمال کی جزا یا بدلہ دنیا میں ہی لے لینا چاہتا ہے، فوری طور پر لینا چاہتا ہے، تو پھر نؤتیہ منہا، ہم اسے اس میں سے دے دیں گے. اور ظاہر ہے کہ دنیا میں انسان زیادہ سے زیادہ کیا پا سکتا ہے اور کتنی دیر اسے استعمال کر سکتا ہے. وما له في الآخرة من نصیب، اور اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ ہوگا، آخرت کے اجر کے اعتبار سے وہ بالکل محروم رہے گا. پھر اسی طرح سورت بنی اسرائیل میں آتا ہے، من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیہا ما نشاء، جو عاجلہ چاہتا ہے، عاجلہ کا کیا مطلب ہے؟ جلدی ملنے والا فائدہ، تو ہم
उसको जल्दी दे देंगे जो हम चाहेंगे, लिमन नुरी तो जिसको हम चाहेंगे, तुम मजाल ना लहू जहन्नम, फिर हम उसके लिए ठिकाना जहन्नम रखेंगे, यसलाह मदमूम मदहूरा, जिसमें वो जा पड़ेगा मुजम्मत किया हुआ धुतकारा हुआ, वमन अराद आखिरा, और जो आखिरत का इरादा रखेगा, वसाला सा, और उसके लिए कोशिश करेगा जैसी कोशिश करनी चाहिए, वह हुआ मोमिन, और वो मोमिन भी होगा, फौलाए का कान सायुम मशकूरा, ऐसे लोगों की कोशिशों की कदरदानी की जाएगी। तो इससे बिल्कुल वाजे हो जाता है कि इंसान जो नीयत और जो इरादा और जो तलब रख के कोई नेकी करेगा, उस नीयत के मुताबिक वो बदला या अजर पाएगा। इसीलिए कहते हैं ना, इन्ना मल आमाल बिन नियात, आमाल का दारो मदार नीयत पर है। अगर कोई शख्स कोई भी नेकी कर रहा है अपने अमल या इबादत के तौर पर, ये किसी के साथ कोई भलाई कर रहा है, तो उस नेकी के जाहरी पहलू को नहीं देखा जाएगा, ये देखा जाएगा पीछे सोच क्या थी, वो इसका बदला या इसका अजर या इसका रिवॉर्ड जो है वो कहां चाहता था, दुनिया में फौरन या आखिरत में। और इसीलिए हम देखते हैं कि इंसान की दुआएं भी फिर उसके मुताबिक ही होती हैं, और इंसान की तलब और इंसान की गुफ्तगू सब उसी के इर्द गिर्द घूमती है। मसलन सूरत अल बकरा आयत 201 में आपने पढ़ा, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ۔ तो यहां ये जो दुनिया की भलाई मांगता है वो दुनिया की शोहरत नहीं, उससे मुराद क्या है कि दुनिया में हमें नेकी की और तौफीक दे और हमें अमन व आफियत के साथ अपनी इताअत का मौका दे। आप देखिए कि दुनिया और आखिरत दो डिफरेंट एंड्स पर हैं, ऐसे ही फर्क है जैसे शमाल और जनूब का या मशरिक और मगरिब का। तो जो शख्स मशरिक की तरफ जाना चाहे वो मगरिब को नहीं पहुंच सकता, और जो शख्स मगरिब की तरफ मुंह कर ले मशरिक को एंड नहीं उसका हो सकता, टू ऑपोजिट डायरेक्शंस। लिहाजा जो शख्स कोई अच्छा काम करता है और उसकी नीयत में ये होता है कि अल्लाह मुझे इसका बदला आखिरत में दे, मुझे किसी इंसान से कोई तारीफ नहीं चाहिए, कोई बदला नहीं चाहिए, कोई शोहरत नहीं चाहिए, मैं सिर्फ इसको अपने रब की रजा के लिए कर रहा हूं, तो ऐसा शख्स उस अमल का कई गुना ज्यादा अजर पाएगा। और जो शख्स बजाहिर तो नेकी का काम कर रहा हो लेकिन उसके दिल में खोट हो कि मैं इसकी नजरों में भी जज जाऊं और यहां से भी मुझे फायदा हासिल हो जाए और यहां से भी मेरा काम निकल आए और यहां से भी मेरी दुनिया आसान हो जाए, यानी दुनिया के गिर्द उसकी नेकी घूम रही है, तो अल्लाह को सब पता है और फिर आखिरत में उसके लिए कोई अजर नहीं। इस सारे मामले को एक हदीस बहुत अच्छी तरह वाजे करती है, और वो किस तरह, हजरत अनस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नीयत तलब आखिरत की हो, जिसकी नीयत तलब आखिरत की, कोई अच्छा काम किया आपने और आपकी नीयत क्या है, मैं इसका बदला रिवॉर्ड सवाब अल्लाह के पास जाके लेना चाहता हूं, सच्ची नीयत है उसकी, अल्लाह उसके दिल में दुनिया की तरफ से बेनियाजी पैदा कर देता है, यानी उसके अंदर फिर एक इत्मीनान आ जाता है। उसके दिल में क्या आ जाता है, दुनिया की हिर्स लालच और दुनिया के पीछे दौड़ने की जो एक तकलीफ है वो उसकी खत्म हो जाती है, उसके अंदर एक इत्मीनान आ जाता है और उसकी परेशानी को जमा कर देता है, और दुनिया उसके पास जलील होकर आती है। और जिसकी नीयत तलब दुनिया की हो, अल्लाह मोहताजी उसकी आंखों के सामने कर देता है, यानी हर वक्त दुनिया की जरूरत उसके दिमाग पे छाई रहती है, ये नहीं पूरा पड़ता, ये नहीं होता, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, यानी वो ना होने का जो एहसास है होने के बावजूद वो गालिब रहता है उस पर, उसकी जमीयत खातिर को प्रागंदा कर देते हैं, उसके ख्यालात भी बिखरे रहते हैं, उसकी परेशानी भी हर वक्त रहती है, सुकून नाम की शय नहीं होती उसकी जिंदगी में, और दुनिया में से उसको उतना ही मिलता है जो अल्लाह ने उसके लिए लिख दिया, उससे आगे नहीं वो जा सकता। तो इसका मतलब क्या है कि जो शख्स
کسی کے ساتھ بھی بھلائی کرے خواہ وہ چھوٹی ہو یا بڑی، تو اس پر احسان جتانے کی نیت سے نہیں یا کسی پر بھی، اور دکھ دے کے اور موڈ آف کر کے اور غصہ جتا کے اور اپنی نیکی کو اگر کوئی ضائع نہ کرے، کیونکہ یہ سب چیزیں نیکی کو برباد کرنے والی ہیں، کہ انسان اچھے کام بھی کرے لیکن اچھے کام کرنے کے ساتھ ساتھ وہ ضائع بھی کرتا چلا جائے، کبھی لالچ کر کے، کبھی دکھاوے کی نیت، کبھی دوسروں سے امپورٹنس چاہنا، کبھی کسی کی نگاہوں میں جچنا، کبھی کسی انسان کی نظر میں بڑا اچھا بننے کی خواہش۔ اور یہ ہر شخص خود اپنے آپ کو جج کر سکتا ہے، کیونکہ جب نیکی کی رفتار میں کمی آتی ہے نا، تو اس کی بنیادی وجہ ہی یہ ہوتی ہے کہ انسان کی نیت درست نہیں ہوتی۔ جس شخص کی نیت طلب آخرت ہو، وہ نیکی کرنے میں کبھی سست نہیں ہو سکتا۔ کوئی وقتی بیماری یا کوئی تکلیف الگ بات ہے، لیکن ویسے وہ کسی بھی طور پر جو نیکی کا رستہ اختیار کرتا ہے، نہ اس میں ڈگمگاتا ہے اور نہ پیچھے رہتا ہے، نہ اس کو چھوڑتا ہے کسی قیمت پر، نہ اس میں کوتاہی کرتا ہے، وہ اپنی جان پہ کھیل کے بھی اس کام کو کرتا ہے، کیونکہ اسے آخرت کا بڑا ثواب چاہیے۔ لیکن جہاں نیت خراب ہوتی ہے، وہاں انسان ہر دو قدم پہ حوصلہ چھوڑتا ہے سب سے پہلے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جس کے لیے کر رہا تھا وہ اس کو مل نہیں رہا۔ حوصلہ کب چھوڑتا ہے؟ بد دل کب ہوتا ہے؟ مایوس کب ہوتا ہے؟ موڈز کب دکھاتا ہے؟ احسان کب جتاتا ہے؟ جب اس کی نیت خراب ہوتی ہے۔ کیونکہ وہ فرسٹریشن کا شکار اس وجہ سے ہے کہ اس نے تو سوچا تھا کہ یہ دین کا فلاں کام کر کے میری دنیا کا فلاں اور فلاں کام نکلے گا، مجھے تو فلاں اور فلاں دنیاوی ترقی ملے گی، وہ تو ملی کوئی نہیں، وہ تو مجھے لوگوں نے اس طرح اہمیت ہی نہیں دی، یا مجھے تو فلاں مادی فائدہ نہیں پہنچا، یا فلاں چیز مجھے حاصل ہی نہیں ہوئی، لہذا وہ کیا ہوگا؟ اس کی رفتار میں لازمن کمی آئے گی۔ اور جس شخص کو پتا ہو کہ وہ اتنا اونچا ریوارڈ پڑا، تو وہ اس کی دوڑ میں کبھی بھی کمی نہیں آ سکتی، الا یہ کہ وہ ویسے کوئی معذوری ہو تو اور بات ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک اعلیٰ ترین مثال ہے ہمارے لیے، اور اسوہ حسنہ ہے، کس طرح مرض وفات میں بھی، آخری وقت میں بھی پانی ڈلوا رہے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر غشی آ جاتی، پھر اٹھتے ہیں، پھر غشی آ جاتی ہے، لیکن آخری الفاظ کے الصلاۃ الصلاۃ، ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ذرا تھکے ہوئے ہوں، سب سے پہلے کیا چیز آتی ہے؟ نماز۔ ہر چیز کا وبال نماز پر، ہر سستی کوتاہی نماز پر۔ اسی طرح کوئی بھی اور نیکی کا کام ہو، دنیاوی کام پھر بھی ہم کرتے ہیں، کیونکہ شوق بھی ہوتا ہے اور ویسے بھی پتا ہوتا ہے کہ پھر اگر نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، تو جیسے تیسے اٹھتے پڑھتے کر لیتے ہیں سب کچھ، اور چھوڑ دیتے ہیں تو آخرت کے کام چھوڑ دیتے ہیں، نیکی کے کام چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بنیادی طور پر، اب یہ کہ جنگ احد پہ بیسیکلی تبصرہ ہو رہا ہے، جنگ احد میں ناکامی اور پیچھے رہنے کی وجہ بتائی جا رہی ہے، یہ سب حادثہ کیوں ہوا، یہ مصیبت کیوں آئی، اس لیے کہ ابھی پوری طرح کچھ لوگ تمہارے اندر ایسے تھے جن کی نیت خالص نہیں تھی۔ تو بات یہ ہے کہ جب انسان آخرت کی نیت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں دنیا کی طرف سے خود بہت بے نیازی پیدا کر دیتا ہے۔ یہ بے نیازی کیا ہوتی ہے؟ کوئی انسان اس کے ساتھ کچھ بھی کرے، اسے پرواہ نہیں ہوتی، کوئی اسے عزت دے یا نہ دے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اس کی قدر کرے یا نہ کرے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اس کو اہمیت دے یا نہ دے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اس کی بات سنے یا نہ سنے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہے جس کی جزا وہ اللہ سے چاہتا ہے۔ انتہا درجے کا بے غرض انسان ہو جاتا ہے۔ جب یہ موقع آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو ایک خاص لذت اور حلاوت ایمان کی، اور ایک یکسوئی دے دیتا ہے، اطمینان قلب نصیب ہو جاتا ہے، ایک سکون آ جاتا ہے، کیونکہ اسے کسی اور سے کچھ چاہیے ہی نہیں۔ جب وہ کسی اور سے توقع ہی کچھ نہیں رکھتا، چاہت ہی نہیں، تو فرسٹریشن کہاں سے آئے گی؟ فرسٹریشن تو آتی ہے اس پر جسے انسانوں سے کچھ چاہیے ہوتا ہے،
اور جب انسان نہیں دیتے تو فرسٹریٹ ہوتا ہے. یہ دنیا میں کوئی نتیجہ فوری چاہیے تھا, فائدہ, وہ نہیں ملا, فرسٹریشن ہو گئی, کام میں سستی آ گئی. تو یہاں کیا ہے, جب انسان واقعی اللہ کے لیے خالص ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اطمینان دے دیتا اور وہ بالکل حنیف اور مسلمہ ہو جاتا ہے, یکسو ہو جاتا ہے. پھر وہ دائیں بائیں دیکھتا ہی نہیں, ادھر ادھر نہیں دیکھتا, اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے, یعنی دنیا کا حصہ بھی اس تک پہنچتا ہے. اور جس کی نیت دنیا ہوتی ہے, اللہ اس کی محتاجی اس کی آنکھوں کے سامنے رکھتا ہے. کیا مطلب, جو کچھ بھی ہو اس کے پاس اسے وہ نظر نہیں آتا. اسے کیا نظر آتا ہے, جو نہیں ہے. ہر وقت خوف میں مبتلا رہنا, اس چیز کا کیا ہوگا, اس کا کیا ہوگا, اس کا کیا ہوگا, اور اس کی جمعیت خاطر یعنی اس کے خیالات پریشان ہو جاتے ہیں. خیالات کا پریشان ہونا ایک بکھری ہوئی شخصیت کی عکاسی کرتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں نا, ایک شخص جس کو پتا مجھے اس رستے پہ جانا ہے, آندھی آئے, طوفان آئے, دھوپ آئے, بارش آئے, گرمی آئے, سردی آئے, اس کو پتا میرا رستہ صرف یہ ہے, وہ چلتا ہی جائے گا کیونکہ اسے پتا میری منزل ادھر ہے. اس کی چال اور رفتار میں کسی بھی چیز سے فرق نہیں آئے گا. لیکن جس شخص کے سامنے منزل واضح نہیں ہے تو وہ تھوڑا سا چلے گا, پھر اس کو یہاں ادھر کوئی اٹریکشن نظر آئے گی تو وہ کہے گا اچھا چھوڑو پرے, وہاں کیا جانا, ادھر چلو. وہاں مایوسی ہوئی تو پلٹ کے کہے گا چلو ادھر بائیں چلو, وہاں سے کہے گا چلو ادھر چلو, ادھر چلو. ہر اٹریکٹ کرنے والی چیز اس کو اپنی طرف کھینچ لے گی, وہ اللہ کو بھول کے اللہ کے رستے اللہ کے دین کے کام کو چھوڑ کر اور کاموں میں لگ جائے گا. کیونکہ اس نے اللہ کی ذات کو مرکز بنایا نہیں تھا, آخرت کو اس نے اپنے ریوارڈ کی جگہ سمجھا ہی نہیں تھا, وہ ریوارڈ دنیا میں چاہ رہا تھا. لہذا دنیا میں نہ ملنے کی صورت میں وہ جو سفر اس نے شروع کیا تھا اس طرف کا, وہ ٹھنڈا پڑ گیا. اور نتیجہ کیا ہوا کہ جب وہ اللہ کا رستہ چھوڑ کے کدھر ادھر ادھر کو ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ دنیا بھی صرف اس کو اتنی ہی دیتا ہے جتنی اس کو دینی ہوتی ہے. وہ انسان یہ سمجھتا نا کہ شاید دین کے کام کی وجہ سے میری دنیا کو نقصان ہو رہا ہے, لیکن اگر وہ دین کا کام چھوڑ بھی دے اور صرف دنیا کا ہو جائے تو بھی دنیا اس کو صرف اتنی ملے گی جتنی ملنی ہے. دین کا ہو کے دنیا کے تھوڑے ہونے میں بھی برکت ہو جائے گی, اور دین کو چھوڑ کر زیادہ دنیا میں بھی برکت نہیں ہوگی. اور پھر فرمایا وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ, اور ہم شاکرین کو ضرور جزا دیں گے. شاکرین کون ہے؟ شاکرین کا لفظ جو ہے نا شکر سے نکلا ہے. شکر کہتے ہیں احسان پہچاننے کو اور اس کو پھیلانے کو, یعنی اللہ کا احسان پہچاننا اور اس کا ذکر کرنا, اس کو پھیلانا. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, تو جس کا عمل شکر گزاری کا ہوگا نہ کہ کسی فائدے کے حصول کے لیے, تو ہم اس کو ضرور جزا دیں گے. مراد ہیں یہاں ثابت قدم رہنے والے لوگ. اشارہ ہے ان لوگوں کی طرف سب سے پہلے جو جنگ احد میں ثابت قدم رہے. یہ 10 وہ لوگ تھے جو عبداللہ بن جبیر کے ساتھیوں میں سے تھے. کون تھے عبداللہ بن جبیر؟ جنہیں درے پہ متعین کیا گیا تھا. ان میں سے باقی سب کہاں چلے گئے تھے؟ مال لینے. وہ 10 نہیں نکلے تھے, وہ 10 نہیں گئے تھے, کیونکہ انہوں نے کیا سوچا تھا, وہ کیوں نہیں اترے تھے؟ ایک تو انہیں یاد تھا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا تھا, دوسرے ان کے دل میں بے نیازی تھی کہ ہم یہاں مال لینے تو آئی نہیں, لہذا ہم کس لیے جائیں وہاں. لیکن جن کے دل میں تھوڑی سی بھی مال کی طلب تھی وہ اس موقع پہ صبر نہ کر سکے, وہ فوراً نکل گئے. انہوں نے کیا کہا, تاویل کر لی نا حکم میں, کہ نہیں وہ آپ کا حکم تو اس لیے تھا کہ اگر ہمیں شکست ہو تو پھر ہم یہاں سے نہ ہٹیں. اب تو پتہ ہو گئی ہے تو اب کام ختم ہو گیا, بس چلو اب چل کے مال لیتے. ہوتا یہی ہے کہ انسان کوئی نہ کوئی تاویل کر کے بہانہ کر کے ہی دین کا رستہ چھوڑتا ہے. اچھا 13 لوگ وہ تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ گئے تھے, وہ نہیں ہلے ادھر ادھر. باقی لوگ کوئی پہاڑ پہ چڑھ رہا ہے تو کوئی وادی میں جا رہا ہے تو کوئی ادھر تو کوئی ادھر,
جب ان کا حملہ ہوا اور اس سے پہلے، یعنی مال سمیٹنے میں لگ گئے. تو اسی لیے فرمایا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا، جو دنیا کا ثواب چاہتا ہے نوتی ہی منہا، وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةَ، جو آخرت کا ثواب چاہتا ہے نوتی ہی منہا، وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ. تو شاکرین یہاں کون ہے؟ جو ثابت قدم رہے. ثابت قدمی دین پر صرف اس وقت آتی ہے جب انسان اللہ کی ملی ہوئی نعمتوں پر شکر کرنے کی خاطر اطاعت کرتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ اطاعت کس لیے کرتے ہیں؟ کہ ہمیں کچھ اور ملے، جو پہلے ملا اس کی انہیں نہیں پرواہ ہوتی. میں نماز اس لیے پڑھوں تاکہ میں امتحان میں پاس ہو جاؤں، اس لیے نہیں کہ جو پہلے اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے اس کی شکر گزاری کے طور پر. اب آپ دیکھیے کہ جو شخص شکر گزاری کے طور پہ نماز پڑھتا ہے وہ پوری زندگی نماز پڑھے گا، وہ کبھی نہیں چھوڑے گا، ٹھیک ہے نا. اور جو شخص اس لیے پڑھتا ہے کہ میں مثلا کسی شارٹ ٹرم فائدے کے لیے امتحان میں پاس ہو جاؤں، فلاں میری جاب مل جائے، فلاں کام ہو جائے، شادی ہو جائے، وہ نہیں ہوئی، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ چھوڑ دیتا ہے. اس کے عمل میں استقامت نہیں ہوتی. تو شکر گزار کون ہے؟ جو کسی دنیاوی فائدے کے حصول کے لیے نیکی یا دین کا کام نہیں کرتے، وہ ان نعمتوں پر جو اللہ نے پہلے سے انہیں دے رکھی ہیں ان کا ہی شکر ادا کرتے کرتے نہیں تھکتے. وہ کہتے ہیں نہیں، اور کچھ نہ بھی ملے تو جو کچھ پہلے ہے اس کی تو قدردانی کریں. یہی خالص لوگ ہوتے ہیں جو مزید دنیا کے لیے عبادت نہیں کرتے. آج اگر ہم دیکھیں اپنے حالات کو تو ہم میں سے بہت سے لوگ وظائف، عبادت، قرآن کا پڑھنا، نماز کا پڑھنا، کوئی دین کا کام کرنا کس لیے کرتے ہیں یا کب کرتے ہیں؟ یعنی اس وقت مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ کب دین کا کام کوئی کریں گے، یا کوئی عبادت، یا کوئی وظیفہ، یا کوئی ذکر، یا ذکر کی محفل گھر میں، یا وٹ ایور دین کے نام پر کوئی ایکٹیویٹی کب؟ یا تو کوئی پریشانی ہے تو اس کو ٹالنے کے لیے، اور جب ٹل جائے تو پھر وہاں ہی واپس لوٹ گئے، یا پھر کچھ پانے کے لیے. جو ملا ہوا ہے اس پر شکرانے کے نفل کم ہی کوئی پڑے گا، لیکن کچھ اور پانے کے لیے کبھی نہ کبھی پڑھ ہی لیں گے. تو جب ہماری عبادتیں بھی مشروط ہو جائیں کہ دنیا ملے گی تو عبادت کریں گے، دنیا نہیں ملے گی تو عبادت بھی نہیں کریں گے. مال غنیمت ملے گا تو جنگ میں حصہ لیں گے، وہ نہیں ملے گا تو جنگ میں حصہ بھی نہیں لیں گے. کوئی دنیا کا فائدہ ہوگا تو دین کا کام کریں گے، نہیں ہوگا تو نہیں کریں گے. تو جب ہمارا حال یہ ہو جائے تو پھر اسلام کی عزت اور ترقی اور غلبہ اور دنیا میں اس کا اسٹیبلش ہونا ایک قوت کے طور پر، وہ ایسے لوگوں کے ہاتھوں نہیں ہو سکتا. فرمایا وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، ہم شکر کرنے والوں کو ضرور جزا دیں گے، یعنی ان کی جزا کہیں جائے گی نہیں. وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ، اور یہ پہلا موقع نہیں، پہلے بھی بہت ایسے ہوتا رہا کہ کتنے ہی نبی گزرے ہیں. قَاتَلَ، جنگ کی، مَعَهُ، ان کے ساتھ، رِبِّيُّونَ كَثِير، بہت سے لوگوں نے. ربیون ربی کی جمع ہے، ربی کہتے ہیں گروہ کثیر کو. بعض روایات میں آتا ہے ربیہ 10,000 لوگوں کو کہا جاتا ہے. ابن مسعود ترجمہ کرتے ہیں ہزار ہا لوگ. حسن بصری کہتے ہیں فقہا اور علماء، اللہ والے، رب والے، ربی. فرمایا کہ پہلے بھی کئی نبی گزرے ہیں، ان جنگوں کی طرف اشارہ ہے جو حضرت موسیٰ، حضرت داؤد، حضرت سلیمان اور بعض دوسرے انبیاء کو لڑنی پڑی. حضرت سموئیل کے زمانے میں جو جنگ ہوئی تھی، جو غزوہ بدر سے مشابہ تھی، جو کس کی سرکردگی میں لڑی گئی تھی؟ طالوت کی. تو وہ جنگ غزوہ بدر سے بہت مشابہ تھی. تو فرمایا کتنے ہی نبی ایسے گزرے ہیں کہ ان کے ساتھ کثیر تعداد میں لوگوں نے مل کر جنگ کی، اور وہ کیسے لوگ تھے؟ ربی تھے، یعنی اللہ کی خاطر لڑنے والے تھے. فما وہنو، تو انہوں نے کوئی وہن نہیں دکھایا، ان اللہ والوں نے کبھی بھی وہن نہیں دکھایا. وہن کا کیا مطلب ہے؟ ارادے کی کمزوری اور سستی، ارادے کی کمزوری.
فما وہنو، ارادے کی کمزوری کیا ہوتی ہے؟ کروں کہ نہ کروں، یہ کام کروں کہ نہ کروں، اور ارادے کی پختگی کیا ہوتی ہے؟ مجھے بس کرنا ہے اور ہر قیمت پہ کرنا ہے، کچھ بھی گزر جائے مجھے کرنا ہے. اور وہن کیا ہوتا ہے؟ کروں کہ نہ کروں، کیا فائدہ ہوگا کیا نہیں ہوگا، کتنا ہوگا کیسے ہوگا، ہوگا تو کروں گا، نہیں ہوگا تو نہیں کروں گا. تو جو ربانی ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں؟ وہ کر گزرنے والے ہوتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ مجھے کیا ملنے والا ہے. وَكَأَيَّم مِّن نَبِيٍ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، تو ربیون کا ایک معنی یہ کہ بہت سے لوگ، اور دوسرا معنی رب والے، اللہ والوں نے، ان کے ساتھیوں نے مل کر ان کے ساتھ جنگ کی. فَمَا وَهَنُوا، بالکل ان کے ارادے کمزور نہیں ہوئے. لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو بھی ان کو مصیبت آئی اللہ کے راستے میں، کیسی بھی تکلیف پہنچی ان کو، لیکن ان کے ارادے نہیں کمزور ہوئے، وہ ڈاماڈول نہیں ہوئے. کسی شکست پر، کسی نقصان پر، کسی مشکل پر کیا نہیں ہوا؟ ان کے ارادے کمزور نہیں ہوئے. وما ضعفوا، اور نہ انہوں نے کمزوری دکھائی. اب یہ کون سی کمزوری ہے؟ جسمانی کمزوری، یعنی فزیکلی بھی انہوں نے سستی نہیں دکھائی. وہن ارادے کی کمزوری، اور ضعف جسمانی کمزوری، جسمانی سستی، کسل مندی، ڈھیلا پن. وہ مستکانو، اور نہ وہ دبے، نہ وہ بیٹھ رہے. استکانہ کا لفظ جو ہے، اس کے دو روٹ بتائے جاتے ہیں. ایک ہے سین کاف نون سکانا. سکانا کا کیا معنی؟ ٹھہر جانا، رک جانا، حرکت ختم ہو جانا، کوئی اس کے ساتھ جو مرضی کرے، بے حص ہو جانا. وہ مستکانو، اور وہ بے حص نہیں. بے حص کب ہوتا ہے انسان؟ جب کوئی نقصان ہو جاتا ہے. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہو کوئی فوت ہو جائے تو کچھ لوگ تو رو رہے ہوتے ہیں اور کچھ لوگ بالکل سکتے میں ہوتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں، جس کہتے ہیں بیٹھے بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور بس کچھ نہیں کرتے. ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ کس میں چلے گئے؟ سکتے میں یا شوق میں ہیں. یہ شوق کس کے بعد ہوتا ہے؟ غم کے بعد ہوتا ہے. غم کے بعد جو شوق ہوتا ہے، اور جس میں انسان عمل کی قوت کھو بیٹھتا ہے، اس کو استکانت کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ پھر ان کو احساس نہیں ہوتا کہ غم ہے یا خوشی ہے، نقصان ہے کہ نفع ہے. عام طور پہ جب کوئی سکتے میں ہوتا تو کیا کہتے ہیں؟ کیا کرو؟ اس کو رلاؤ، اس کو رلاؤ. کیونکہ رو کے انسان کیا کرتا ہے؟ غم دور کر کے پھر دوبارہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے. تو رونا بری بات نہیں ہے کسی غم کے موقع پر. کیا برا ہے؟ کام چھوڑ دینا. تو کچھ لوگوں کو زندگی میں تکلیف آتی ہے، غم آتا ہے، تو وہ غمگین ہونے کے باوجود، زخموں سے چور ہونے کے باوجود، رو دھو کے اٹھ کے پھر کام شروع کر دیتے ہیں. وہ اس غم کو پالتے نہیں، وہ کہتے ہیں بس جو ہونا تو ہو گیا، اور پھر انا للہ پڑھ کے پھر اٹھ کے شروع ہو جاتے ہیں. وہ اس کو مسئلہ نہیں بنا لیتے. اور کچھ لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ چھوٹی سی بھی تکلیف آئے سارے کام چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور صرف غم مناتے رہتے اور کچھ بھی نہیں کرتے. یہ جو کیفیت ہے، یہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے. رو کے اپنا غم دور کر لینا اور پھر کام شروع کر دینا اور نارمل لائف میں پھر لوٹ آنا، اس میں کوئی حرج نہیں. آپ کے ایک بچے کی وفات پر، حضرت ابراہیم کی وفات پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بہ رہے تھے. تو آنسو بہانا کوئی بزدلی کی علامت نہیں ہے. غم کے وقت غمگین ہونا، رونا، اس میں کوئی برائی نہیں. نقصان دہ کیا ہے؟ بس اب تو ہمیں شکست ہو گئی، اب تو مال غنیمت بھی نہیں ملی، اب تو وہ رسول اللہ بھی فوت ہو گئے، اب کیا کرنا؟ اب تو کچھ رہا ہی نہیں زندگی میں، آگے کا راستہ بند. اسلام یہ نہیں چاہتا. کچھ بھی ہو جائے، تمہارے لیے یہ زندگی بہت قیمتی ہے. تمہیں اپنا کام نہیں چھوڑنا، چلتے جانا ہے.
چاہے زخمی ہو، چاہے لٹ گئے ہو، چاہے کھو دیا تم نے سب کچھ، لیکن چلتے چلو، کام نہیں رکے، کیونکہ یہ زندگی دوبارہ تھوڑی ملے گی، ایک دفعہ ملی ہے اور اس کا ایک دن بھی گنوا دیا تو گیا. تو ایک ہے سکنا سے رک جانا، کام روک دینا. دوسرا روٹ ہے کاف واو نون، کانا یکون کون، کسی کا ہو جانے یا بن جانے کی خواہش کرنا، دب جانا، بے بس ہو جانا. یعنی کسی کا بن جائے انسان تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ دوسرے کی مرضی کے تابع ہو جاتا ہے. وہ کہے گا تو میں کروں گا، اس نے کہا تو میں چلوں گا، اس نے مجھے کہا ہی نہیں لہٰذا میں نے کیا ہی نہیں. عام طور پر ایسے ہوتا ہے، ہر وقت وہ دوسروں سے موٹیویشن مانگتے رہتے ہیں کہ کوئی ان کو اٹھائے، کوئی انہیں موٹیویٹ کرے. یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سیلف موٹیویٹڈ ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے کہنے پر انہیں موٹیویشن مل جاتی ہے، وہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، اور جب وہ دوسرے پاس نہیں رہتے، دوسرے چلے جاتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، پھر واپس بیٹھ جاتے ہیں. کچھ ذہن میں آ رہا ہے یہ کیسی شخصیت ہوتی؟ جیسے آپ دیکھیں نا، یہ بچپنا ہے نا، یہ تو امیچور بندے کی علامت ہے. بچے ہوتے ہیں نا، تو آپ ان کے سر پہ سوار رہے، وہ کیا کرتے ہیں، کام کرتے رہتے. آپ ہٹ جائیں تو وہ کیا کرتے ہیں، کام چھوڑ دیتے. اچھا پھر جب وہ آپ کے پاؤں کی آواز سنتے کہ اماں اتر رہی اوپر سے، جلدی سے کام شروع کر دیتے. پھر دیکھتے ہیں کنکھیوں سے وہ چلی گئی، پھر اپنا گیم لی اور کھیلنا شروع کر دی. یہ بچپنا ہے. تو کچھ لوگ بڑے ہونے تک بھی ایسے ہی بچپنے کا شکار رہتے ہیں. کوئی سر پہ سوار ہے تو کام کر دیا، دھکا سٹارٹ جس کو کہتے، کوئی دھکا لگائے رکھے تو سٹارٹ رہے، اور دھکا ختم تو گاڑی بھی رک گئی. اسلام ہمیں دھکا سٹارٹ گاڑی نہیں بنانا چاہتا کہ کوئی آپ کو موٹیویشن دے. مومن تو سیلف موٹیویٹڈ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ہم کیا ہوں، سیلف موٹیویٹڈ. اور وہ سیلف موٹیویشن کہاں سے آتی، ایمان سے آتی ہے. جب اللہ سے تعلق مضبوط ہو جائے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان بیٹھ جائے، پھر چین کہاں سے آ سکتا ہے، پھر کسی اور کے دھکے لگانے کی ضرورت ہی کہاں سے ہو سکتی ہے. اور اگر وہ نہیں آیا نا اندر، اور صرف اوپر سے ظاہری اور اوپر سے ساری وہ لگ رہے ہیں دھکے اور موٹیویشن ہو رہی ہے، ایسا شخص کسی کام کے قابل نہیں. یہی وجہ کہ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، یعنی یہ اللہ کی خاص حکمت تھی نا کہ جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو اور پھر لوگوں کا ری ایکشن دیکھا جائے، اور اس غلطی سے لوگوں کو تیار کر دیا جائے آئندہ اس وقت کے لیے کہ جب حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نہیں رہیں گے تو پھر یہ صحابہ کیا کریں گے. اور آپ کو معلوم ہے پھر صحابہ نے کیا کیا تھا، آپ کے جانے کے بعد بیٹھ گئے تھے مدینہ میں، کیا کیا تھا. جب وہ اصل موٹیویشن ختم ہو گئی تو جو اللہ کے ماننے والے تھے، جو ربانی تھے، ان کو بیرونی کسی موٹیویشن کی ضرورت نہ رہی. ان میں سے ایک سیلف موٹیویٹڈ تھا، اور جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے تھے وہ اس کام کو آگے بڑھانے والے تھے. اور یہ موٹیویشن اس حد تک تھی کہ بڑی بڑی قوتوں سے جب ٹکرائے تو آپ ذرا ان کا حال دیکھیں. یہ ایک روایت ہے ابن ابی حاتم کی کہ ملک فارس پر جہاد کرنے کی حالت میں دریائے دجلہ کے ادھر مسلمان اور ادھر ایرانی فوج تھی. سو ایک مسلمان نے کہا کہ تم کو کون سی چیز ان دشمنوں کی طرف عبور کرنے سے روک رہی ہے، کیوں نہیں جاتے، یہ دجلہ بھی کیوں کر موت دے گا، موت دجلہ میں تھوڑی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ کتاب موجلہ. یہ کہہ کر دجلہ میں اپنا گھوڑا ڈال دیا، اس کے پیچھے اور مسلمانوں نے بھی گھوڑے ڈال دیے. ایرانیوں نے جو یہ حال دیکھا تو اپنی زبان میں ایک دوسرے سے کہا دیو آمدن، دیو جن آ گئے ہیں، دیو آمدن، دیو آ گئے ہیں. اور صرف انہیں آتا دیکھ کے خوف زدہ ہو کے بھاگ گئے. یہ کیا چیز تھی، یہ سیلف موٹیویشن کس کے اندر ایسی ہوتی، ایمان تھا نا سیلف موٹیویشن کے، ڈرتے ہو یہ نقصان ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اس کا کیا بنے گا.
انسان کو بزدل کیا چیزیں بناتی؟ ہماری موٹیویشن میں کب کمی آتی؟ جب ہمیں خوف آتا نا دنیا کا فلانا نقصان ہو جائے گا سب سے زیادہ، اچھا پھر میری ذات کا کیا ہوگا، پھر میرے نام کا کیا ہوگا، پھر میری شہرت کا کیا ہوگا، پھر میرے مال کا کیا ہوگا، پھر میرے اولاد کا کیا ہوگا، پھر میرے گھر کا کیا ہوگا، پھر میرے بزنس کا کیا ہوگا، پھر میری جاب کا کیا ہوگا؟ یہ جتنے بھی دنیا کی محبتوں کے خوف ہیں نا ہمارے اوپر، یہ سارے رکاوٹیں ہیں موٹیویشن میں، یہ موٹیویشن کے رستے میں حائل ہو جاتی ہیں. اور جس کو صرف ایک چیز سے دلچسپی اور وہ اللہ کے دین کی ترقی، اسے پھر دوسری کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی کہ کیا آتا ہے اور کیا جاتا ہے. اور صحابہ کرام میں یہی چیز پیدا ہو گئی تھی، تبھی وہ پھر صرف 100 سال کے اندر اسپین تک اور دوسری طرف چائنا تک جا پہنچے تھے، افریقہ فتح ہو گیا، پھر بیٹھے نہیں، آرام نہیں کیا انہوں نے، کیونکہ انہیں پتا تھا ہم دنیا میں رہنے نہیں آئے. انہیں پھر یہی فکر تھی کہ اپنا کام مکمل کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذمہ داری ہم پہ ڈال گئے، اور انہوں نے احسن طریقے سے اس ذمہ داری کو نبھایا. تو یہاں پچھلے انبیاء کی مثال دے کر فرمایا جا رہا ہے، صحابہ کرام کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے. وَكَأَيَّم مِن نَبِيٍ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ. انہیں بھی مصیبتیں آئی تھیں، انہیں بھی تکلیفیں آئی تھیں، یہ رستہ تو ہے ہی تکلیفوں کا، لیکن ان میں سے کسی نے اپنے ارادے میں کمزوری نہیں آنے دی. وَمَا ضَعُفُوا، کبھی انہیں کوئی جسمانی کمزوری لاحق نہیں ہوئی، یعنی یہ نہیں کہ بیمار نہیں پڑے، یعنی خود سے ڈھیلے نہیں پڑے، سستی نہیں کی. وَمَا اسْتَكَانُوا، اور نہ ہی وہ بے حس و حرکت ہو کے بیٹھے رہے، نہ دبے. وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ، اور اللہ محبت رکھتا ہے صابروں سے، صبر کرنے والوں سے. صبر یہاں کہاں آ گیا؟ صبر کیوں آیا ہے؟ آیت کے آخر میں صبر کی بات کیوں آئی؟ صبر کی صفت کیوں آئی؟ یہ ساری چیزیں آ نہیں سکتی انسان میں، یہ خوبیاں پیدا نہیں ہو سکتی جب تک صبر نہ ہو. نقصان پہ صبر، تکلیف پہ صبر، مرضی پوری نہ ہونے پہ صبر، لوگوں کی باتوں پہ صبر، لوگوں کے اعتراضات پہ صبر، تنقیدوں پہ صبر، لوگوں کے رویوں پہ صبر، دنیا میں کچھ نہ صلا ملنے پہ صبر، یہ نہیں ہو سکتا کام جب تک کہ صبر نہ ہو. اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے، یعنی تمہارے اندر وہن، زوف اور استقانت تینوں چیزیں صرف اس وقت ختم ہو سکتی ہیں جب تمہارے اندر صبر ہو. اور صبر والوں کے لیے اللہ نے وعدے کر رکھے ہیں کہ میں دنیا میں بھی کامیابیاں دوں گا ان کو. کیسے؟ سورۃ الانفال آیت 65، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اِن یکم منکم عشرون صابرون یغلبو مئتین، جب تمہارے اندر 20 صبر کرنے والے ہوں گے تو وہ 200 پہ غالب آ جائیں گے. وَإِن يَكُم مِّنكُم مِّئَةٌ، تم میں اگر صرف 100 صبر کرنے والے ہوئے، یغلبوا الفاً من الذین کفروا، وہ 1000 پہ غالب آ جائیں گے جنہوں نے کفر کیا. یعنی وہ جو مادی وسائل کی یا تعداد کی کمی ہے وہ کس سے پوری ہو جائے گی؟ ایمان کی کیفیت اور صبر کی وجہ سے. سورۃ الانفال آیت 66 میں فرمایا، فَإِن يَكُم مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ وَإِن يَكُم مِّنكُم أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ. جتنا جتنا صبر ہوگا اتنی اتنی مدد آئے گی. پہلے فرمایا 100,000 پہ آ جائیں گے، یہاں فرمایا 100-200 پہ آئیں گے، پھر فرمایا 1,000-2,000 پہ آئیں گے. یعنی کبھی تو ریشو 1:10 ہوگا اور کبھی 1:2 ہوگا بس. کیوں؟ جیسا ایمان ہوگا، جیسا توکل ہوگا، جیسے کرو گے ویسے ہی دنیا میں بھی ویسی مدد آئی اتنی. اور سورۃ البقرہ میں آپ پڑھ چکے ہیں، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ، کتنے ہی گروہ ایسے گزرے ہیں جو تعداد میں تھوڑے تھے لیکن اپنے سے بہت بڑی طاقت پہ غالب آ گئے. اور یہ طاقت ایمان کی طاقت ہوتی ہے، اور یہ ایمان کی طاقت صرف اس کو نصیب ہوتی ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر لیتا ہے. وما کان قولہم، اور نہ تھی ان کی بات، الا ان قالوا، مگر یہ کہ ان سب نے کہا، یعنی ان کا قول کیا ہوتا تھا، ان کی بات کیا ہوتی تھی،
اب ذرا دیکھیے ان کی بات، بات کا یہاں ذکر اس لیے کیا گیا کہ بات عکاس ہوتی ہے سوچ کی، یعنی آپ کیا بولتے ہیں جو آپ سوچتے ہیں وہی بولتے ہیں نا، لہذا یہاں اللہ تعالیٰ ان کی بات کا ذکر فرما رہے ہیں. ان کی بات کیا تھی؟ وما کان قولہم، اور نہ تھی ان کی بات، الا ان قالوا، مگر یہ کہ انہوں نے کہا. ایسے لوگوں کی بات کیا ہوتی تھی جن کے اندر وہن اور زوف نہ تھا؟ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. سراپا عجز، سب کچھ کر کے بھی اپنے آپ کو عاجز سمجھنے والے، مصیبت کی حالت میں شکوے کی بجائے، بے صبری کی بجائے توجہ کس پر ہے؟ اپنی غلطیوں پر. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ ناکامی اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے ہوتی ہے، ہماری کوئی غلطی ہے. یہ نہیں ہو سکتا ہم اللہ کے رستے میں نکلیں اور اللہ کی مدد نہ آئے. اگر مدد نہیں آئی تو کوئی وجہ ہے، اور وہ وجہ کیا ہے؟ ہماری غلطی ہے کہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، ہماری کمی کو تاہی معاف کر دے. ذنوب صغیرہ گناہوں کو کہتے ہیں، وہ اسرافنا کبیرہ گناہوں کو. اسراف سین ریفے سے زیادتی. فی امرنا، ہمارے اس کام میں. کون سے کام میں؟ دین کے کام میں. یا رب، دین کے کام میں ہم سے اگر کوئی چھوٹی یا بڑی غلطی ہو گئی ہے تو تو وہ معاف کر دے، تاکہ پھر ہم یہ کام مکمل کر سکیں. وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدم جما کے رکھنا، ایسا نہ ہو ہمارے اندر لغزش آ جائے، کمزوری آ جائے اور ہم یہ رستہ چھوڑ بیٹھے. وانصرنا علی القوم الکافرین، اور ہمیں کافر قوم پر مدد عطا کر. کیوں؟ مدد کی دعائیں اللہ سے کیوں مانگتے ہیں وہ؟ حالانکہ نہ وہ دبے، نہ ان کا ارادہ کمزور ہوا، نہ وہ دبے، نہ وہ سست ہوئے، اور صبر کے ساتھ جمے رہے. پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں مدد دے. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ، کہ مدد صرف اللہ کی طرف سے آتی ہے جو زبردست ہے، حکمت والا ہے. اور اس دعا سے ملتی جلتی ایک صحیح مسلم میں بھی دعا آتی ہے، بہت ہی خوبصورت. اللہم اغفر لی خطیئتی وجہلی واسرافی فی امری وما انت اعلم بہ منی. کیا معنی اس دعا کا؟ اللہ میری خطا معاف کر دے، میری جہالت نا سمجھی میں کی ہوئی غلطیاں معاف کر دے، وہ اسرافی اور میری زیادتیاں معاف کر دے. فی امری، جو میرے اس کام میں ہے. وما انت اعلم بہ منی، اور جس چیز کو تو مجھ سے بھی زیادہ جانتا ہے. کیا مطلب؟ مجھ سے بھی زیادہ جانتا ہے میری کمی کو، تاہی کو. یعنی اللہ کو زیادہ پتا نا کہ ہماری غلطیاں کیا ہیں، ہمیں خود بھی نہیں پتا ہوتا بعض اوقات. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کی دعائیں کیسی ہوتی ہیں، ان کے احساسات کیا ہوتے ہیں. کیونکہ دعا انسان کے احساسات کا زبانی اظہار ہوتا ہے. وہ زبان سے وہی کہتے ہیں جو دل میں محسوس کرتے ہیں. وما کان قولہم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا. اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ انہیں اپنی کسی کام پر، نیکی کے بڑے سے بڑے کام پر، کوئی ناز نہیں ہوتا، کوئی تکبر نہیں ہوتا. وہ کبھی گن گن کے نہیں رکھتے کہ میں نے یہ اور یہ کارنامے کیے ہیں. وہ کارنامے گننے کی بجائے کیا گنتے ہیں؟ اپنی غلطیاں اور گناہوں پر زیادہ نظر رکھتے ہیں بنسبت اس کے کہ وہ اپنے کارناموں پہ نظر رکھے. آپ کبھی کسی صحابی کا نہیں سنیں گے کہ وہ کہیں بیٹھ کے گنوا رہا ہو کہ میں نے فلاں اور فلاں بہادری کے جوہر فلاں موقع پہ دکھائے تھے. اس کے برعکس وہ اپنی غلطیوں کو زیادہ یاد رکھنے والے تھے. ہمارا حال کیا؟ غلطیاں بھول جاتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتوں کو
چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو بولتے نہیں تھکتے. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا, ایسے لوگوں کو اللہ نے کیا دیا, دنیا کا ثواب بھی. دنیا کا ثواب کیا ہوتا ہے؟ مثلا فتح, مال غنیمت, حکومت, نیک نامی. وحسن ثواب الآخرہ, اور آخرت کے ثواب کا حسن بھی, ثواب آخرت کا حسن بھی دیا. ثواب آخرت کیا ہوتا ہے؟ جنت, اللہ کا قرب, اللہ کی خوشنودی, ورضوان اللہ اکبر. اور یہاں آپ دیکھیے, دنیا کا ثواب دیا اور آخرت کے ثواب کا حسن دیا. کیا مطلب, فرق کیوں ہے دونوں میں؟ دنیا کا صرف ثواب ہے اور آخرت کے ثواب کا حسن بھی ہے. آخرت کے مقابلے میں دنیا کچھ بھی نہیں, یعنی دنیا کا بدلہ کچھ بدلہ نہیں, اصل بدلہ آخرت کا بدلہ ہے. یعنی دنیا کا ثواب معمولی ثواب ہے اور آخرت کا ثواب خوبصورت ثواب ہے. دنیا کا ثواب ادنا ہے, آخرت کا ثواب اعلی ہے, خوبصورت ہے. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ محبت رکھتا ہے محسنین سے. محسن کون ہوتا ہے؟ جو شکر گزاری کے طور پر نیک عمل کرے, تو محسن کے لیے ہی حسن الثواب ہے. محسن کے لیے کیا ہے؟ حسن الثواب. جو کام اچھا کرے گا وہ بدلہ بھی اچھا پائے گا. جس کا کام جتنا خوبصورت ہوگا اللہ کے راستے میں, اس کا بدلہ بھی اتنا ہی خوبصورت ہوگا آخرت میں. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, ان تطیعوا, اگر تم نے اطاعت کی, اگر تم نے بات مانی, کس کی؟ الذین کفروا, ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا, تو وہ کیا کریں گے؟ یردوکم علی اعقابکم, وہ پھیر دیں گے تم کو تمہاری ایڑیوں پر, تمہیں تمہاری ایڑیوں پر پھیر دیں گے. کیا مطلب؟ کہ تم دین سے واپس پلٹ جاؤ. اور الذین کفروا سے مراد کون ہے؟ منافقین. منافقین ایسی باتیں کرتے تھے کہ اگر یہ نبی سچے ہوتے تو شکست نہ ہوتی. فرمایا, اگر تم نے ان کے مشورے مان لیے, ان کی باتیں سنی, تو کیا ہوگا؟ یردوکم علی اعقابکم, تمہیں تمہاری ایڑیوں پہ پھیر دیں گے, واپس شرک کی طرف لوٹا دیں گے. فتنقلبوا خاسرین, تو تم پلٹو گے نقصان اٹھانے والے بن کے. دنیا بھی جائے گی, آخرت بھی جائے گی. ایک طرف ثواب دنیا اور ثواب الآخرہ ہے, اور دوسری طرف خسارہ دنیا اور خسارہ آخرت. اور خسارہ آخرت اور خسارہ دنیا کب ہے؟ جب تم کیا کرو گے؟ کافروں کی بات مانو گے, ان منافقوں کی باتوں میں آ گئے. اچھا, عموماً کیا ہوتا ہے جب کوئی نقصان ہوتا ہے نا, یعنی مثلا ایک شخص اللہ کے رستے میں چل رہا ہے, تو کوئی ایسی آزمائش آئی, کوئی وقتی طور پر ظاہری طور پر نقصان ہو گیا, تو عموماً لوگ کیا باتیں بنانے لگتے ہیں؟ نہیں, وہ کہتے تمہارا رستہ درست نہیں, تم جو کچھ کر رہے ہو یہ ٹھیک نہیں. یہ ہوتا ہے عموماً لوگ کیا کہتے ہیں. یعنی اصل میں اس آیت کا پس منظر سمجھیے, جب جنگ احد میں شکست ہوئی تو منافقین نے باتیں بنانی شروع کر دی, کفار نے تانے دینے شروع کر دیے. کیا؟ اگر تم لوگ سچے ہوتے نا, اگر یہ نبی سچے ہوتے, اور اگر یہ تمہارا رستہ صحیح ہوتا, تو تمہیں شکست نہ ہوتی. اب بھی سنبھل جاؤ, اب بھی سمجھ جاؤ, اب بھی ہوش میں آ جاؤ. دین کے رستے پہ چلتے ہوئے کسی بھی قسم کا نقصان انسان کے لیے بہت بڑا فتنہ بنتا ہے. یعنی یہ ایک فتنہ تھا نا. دیکھیں, اکثر ایسا ہوتا ہے نا, جب آپ کا کوئی نقصان ہوتا ہے, ذرا سا ذہن میں لائیے, تصور میں لائیے کہ کوئی جب آپ کا نقصان ہوتا ہے, یا کچھ لوز کرتے ہیں آپ, یا کوئی آپ کا مقصد پورا نہیں ہوتا, یا آپ کی توقع کے خلاف کوئی چیز ہو جاتی, اس وقت آپ کی سوچ کیا ہوتی؟ جب کوئی نقصان ہوتا کیا سوچ ہوتی؟ کیوں, میں نے کیا غلطی کی؟ لگتا ہے کہ میں غلط ہوں, کوئی غلطی ہوئی ہے.
یہ ہوتی ہے نا ندامت یا نہیں، وجہ تلاش کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ ہر نقصان پر انسان وجہ تلاش کرتا ہے یا نہیں؟ اس وقت شیطان آ کے کیا سجھاتا ہے؟ تم غلط کر رہے ہو. مثلا آپ لوگ دین پڑھ رہے ہیں، اللہ کے رستے میں نکلیں. اب آپ دیکھیں کہ زندگی کی اونچ نیچ تو سب کے ساتھ ہے، صرف آپ کے ساتھ تھوڑی. کسی کا کچھ نقصان ہو سکتا ہے، کوئی تکلیف آ سکتی خدا نخواستہ، اور دس از پارٹ آف لائف، گھر بیٹھے بھی آتی. ایک دفعہ ایک خاتون درس پر آئیں تو پیچھے ان کے گھر میں ڈاکہ پڑ گیا اور بہت کچھ لوٹ کے لے گئے لوٹنے والے. اچھا جب واپس گئی تو انہیں پتا چلا کہ یہ کچھ ہو گیا ہے. اب کچھ لوگوں نے خاندان میں جیسے کہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ گھر پہ ہوتی تو یہ تو نہ ہوتا نا، یہ اس لیے ہوا کہ یہ گھر پہ نہیں تھی. اور اگر تم اللہ کے رستے پر تھی تو پھر تمہارے گھر میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر تم صحیح کام کر رہی تھی تو تمہارا یہ کام ہی ٹھیک نہیں ہے، اس لیے یہ ہوا تمہارے ساتھ. اچھا اب کیا ہوا؟ اللہ جزا دے اس کے شوہر کو، وہ کہنے لگے کہ میں شکر کرتا ہوں کہ تم گھر پہ نہیں تھی، مال تو جو جانا تھا وہ جانا ہی تھا، تمہیں تو نہیں کچھ ہوا. خدا نخواستہ تم گھر پہ ہوتی، اکیلی ہوتی، تو تم کیا مقابلہ کر سکتی تھی؟ تو یہ تو اللہ کا کرم ہو گیا کہ تم گھر پہ نہیں تھی. سوچ کا فرق ہے نا. تو اس میں آپ دیکھیے کہ بعض اوقات جب بھی کوئی نقصان ہوتا ہے تو لوگ سب سے پہلے دین کو اٹیک کرتے ہیں. یہ تم جو دین کے رستے میں نکلے ہوئے ہو نا، جو دین دین کر رہے ہو نا، یہ تمہارا دین یا جو تم کر رہے ہو یہی ٹھیک نہیں، ورنہ یہ نہ ہوتا. بھئی اگر آپ یہ دین میں نہ ہوتے تو بھی وہ ہوتا جو ہونا تھا. کیا جو لوگ دین میں نہیں نکلے وہ ان کا کچھ نہیں ہوتا؟ انہیں کوئی تکلیف نہیں آتی؟ یہ آتی ہے تو انہیں کیوں آتی ہے؟ تو چونکہ احد میں شکست ہوئی، اور اس وقت شکست ہوئی جب اللہ کے رسول بیچ میں تھے، یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی، بیچ میں اللہ کے رسول موجود تھے، پھر بھی شکست ہوئی، تو لوگوں نے صاف کہنا شروع کر دیا اور منافقین نے کہ یہ بس ایسے ہی کھیل ہے سارا، اگر یہ سچے نبی ہوتے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ اللہ کی مدد نہ آتی، تو تم پلٹ چلو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم نے ان کافروں کی باتیں مان لی تو یہ تمہیں کیا کریں گے؟ تمہیں پھر واپس پھیر دیں گے اسی جاہلیت کی حالت میں جہاں پہلے تم تھے. دس از اے فیکٹ. فرمایا وللہ مولاکم، اللہ تمہارا مولا ہے، وہو خیر الناصرین، اور وہ بہترین مددگار ہے. یہ جو تمہارے ہمدرد بن کے تمہیں مشورے دینے آ رہے ہیں یہ تمہارے دوست نہیں ہیں، کیونکہ تکلیف کے وقت جو شخص آ جاتا ہے ہمدردی کرنے، اس کو انسان کیا سمجھتا ہے؟ دوست سمجھتا ہے. وہ سیدھی بات کرے تو، الٹی کرے تو، وہ دونوں ہی اس کی ٹھیک لگتی ہیں، کیونکہ وہ تکلیف میں کام آ رہا ہے. جو شخص تکلیف میں کام آتا ہے اس کی بات کی ایک ویلیو ہوتی ہے. اب ادھر گھر گھر میں شہادتیں ہوئیں، 70 لوگ شہید ہوئے، گھر گھر میں زخم لگا ہوا تھا. اب مدینہ میں تو سب کٹھے ہی رہ رہے تھے. اب آپ خود سوچیں، گھر گھر میں ایک طرح سے صفے ماتم ہے، اگرچہ وہ اس طرح کا ماتم نہیں، صحابہ کرام کے اندر وہ نہیں تھا، لیکن ایک محاورتن آپ دیکھیے تو گھر گھر میں صفے ماتم، لوگ ہمدردی کرنے آ رہے ہیں، تسلی دینے آ رہے ہیں، اور آ کے پھر آنے والے، آپ امیجن کر لیں کسی بھی ایسے گھر کا نقشہ کہ جہاں کوئی ایسی تکلیف دہ چیز ہو جائے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ آ کے کوئی ایک طرح طرح کی تسلی دیتا، کوئی کسی طرح مدد کرتا، کوئی کسی طرح مدد کرتا. اس وقت اس مظلوم کا حال کیا ہوتا ہے جس پہ کچھ بیتی بھی ہوتی ہے؟ وہ کیا کرتا ہے؟ سنتا ہے نا، اس کی بھی سنتا ہے، اس کی بھی سنتا ہے، اس کی بھی سنتا ہے. ایسے میں سب سے زیادہ وہ کس کی سنتا ہے؟ جو اس کے ساتھ ہمدردی جتا رہا ہو، چاہے زبانی جتا رہا ہو. اب یہ منافقین اس حال میں ہیں، یہ تو پیچھے رہ گئے تھے نا، یہ گئے ہی نہیں. اب جب نقصان ہوا تو یہ آگئے ہمدردیاں کرنے، تمہیں سمجھایا نہیں تھا کہ یہ نہ کرو،
अभी हो गया ना नुकसान, अब पता चला है? अगर अल्लाह तुम्हारे साथ होता तो ये ना होता। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह साथ है, बलिल्लाहु मौलाकुम व हुवा खैरुन नासिरीन, वो मदद करता है, बस मदद उस वक्त नहीं होती जब तुम शरायत नहीं पूरी करते। तो ये सोचने के बजाय कि तुम गलत रास्ते पर हो, ये देखो कि तुम्हारी गलती क्या है। रास्ता गलत नहीं है, चलने में गलती है, तो इसका फर्क महसूस करो। इसलिए काफिरों की बात न मानो। सनुल्की फी कुलूबिल्लज़ीन कफरुर रुअब, अनकरीब हम डाल देंगे उन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफर किया रोब, बिमा अशरकू, बवजह उसके जो उन्होंने शिर्क किया, बिल्लाह ही साथ अल्लाह के, मालम युनज़िल बिही सुल्ताना, जिसकी अल्लाह ने कोई दलील नहीं उतारी, वमावाहुमुन्नार, और उनका ठिकाना आग है, वबिस्सा मथ्वा ज़ालिमीन, और कितना बुरा ठिकाना है जालिमों का। मसवा का जो रूट है फा वाव या है, करारगा ठिकाना मसवा। अब हुआ यह था कि जब अबू सुफियान और उसके साथी जंग जीत के वापस जा रहे थे तो उनके दिल में ख्याल आया कि हम मदीना खाली है इस वक्त, 70 तो शहीद हो चुके हैं, बाकी अभी मैदान जंग में, क्यों ना जाके उसको लूट लें, उनके घर लूट लें। लेकिन अल्लाह ने उनके दिलों में ऐसा रोब डाला कि वो वहां ना जा सके। फरमाया अनकरीब हम काफिरों के दिलों में रोब डाल देंगे, क्योंकि वो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं। यानी अल्लाह की मदद मुश्रिकीन के साथ नहीं होती, ये वक्ती एक चीज थी जो उन्हें मिल गई, वरना हमेशा के लिए उनकी मदद नहीं होती। वमावाहुमुन्नार, और उनका ठिकाना आग है, वबिस्सा मथ्वा ज़ालिमीन, और जालिमों का कितना बुरा ठिकाना है जो उन्हें आखिरत में मिलेगा। वलकद सदकुमुल्लाहु वादहु, अल्लाह ने तुमसे अपना वादा सच्चा कहा था। यानी उनका इतराज क्या था कि अल्लाह ने तुमसे वादा किया था कि तुम ही हमेशा कामयाब रहोगे, वह अंतुमुल आलौना, तो वो तो पूरा नहीं हुआ तो तुम हार गए। कहा नहीं, अल्लाह ने वादा तो सच्चा किया था। कैसे? आगाज जंग में जो फतह हुई थी, हुई थी या नहीं? अल्लाह ने तुमसे अपना वादा सच्चा किया। इस तहसूनहुम बिइज़्निही, जब तुम उनका कत्ले आम कर रहे थे उसके इज़्न के साथ, यानी इब्तिदाए जंग में तुम्हें फतह हुई, अल्लाह का वादा पूरा हो गया और तुम खूब कत्ल कर रहे थे अपने दुश्मनों को। तहसून का लफ्ज है ना हे सीन सीन से, हस हिस इसी से है, किसी की कुव्वत हासा पे मारकर कत्ल करना, किसी चीज को जड़ से उखेड़ना, हासा सेंसेशनल पार। अल्लाह का वादा सच्चा था, वादा पूरा हुआ, तुम अपने दुश्मनों को मार रहे थे, लेकिन फिर ये अचानक सब बदल कैसे गया? हत्ता, यहां तक कि इज़ा फशिल तुम, जब तुम बुजदिल हो गए। उसकी क्या वजह थी बुजदिल होने की? माल की मोहब्बत। व तनाजा तुम फिल अम्र, और तुमने उस मामले में तनाजा शुरू कर दिया। किस मामले में? ड्यूटी छोड़ के जाएं या ड्यूटी पर ही रहें, ये झगड़ा हो गया था ना उनमें। कुछ कहते थे नहीं अब काम खत्म हो गया, वो सब जा रहे हैं और हम जल्दी से जाएं और माल लूटें, और कुछ कहते थे नहीं हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम इधर ही जमे रहना। तो इस तनाजे की वजह से तुम्हारे अंदर झगड़ा हुआ, तुम्हारे अंदर बुजदिली आई, माल गनीमत देख के तुम काम छोड़ बैठे, वह आसई तुम, और तुमने नाफरमानी की। मिम्बाद मा अराकुम, उसके बाद के उसने दिखाया तुमको, क्या दिखाया था? माल गनीमत। मा तुहिब्बूना, जो तुम मोहब्बत रखते थे, यानी जिस चीज से तुम मोहब्बत करते थे, यानी माले गनीमत, जब वो तुम्हें नजर आई तो तुमसे सबर ना हुआ, तुम अपनी जगह से भाग निकले, अल्लाह के रसूल के हुक्म को भूल गए, आपस में लड़ पड़े और बुजदिली दिखाई और कूद पड़े माल लूटने में। वजह क्या है, क्यों ऐसा हुआ? मिनकुम मन युरीदुद दुनिया, मिनकुम मन युरीदुद दुनिया, तुम में से कोई ऐसा भी है जो अभी तक दुनिया चाहता है।
وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ، اور تم میں سے بعض ایسے ہیں جو آخرت چاہتے ہیں، وہ وہیں جمع رہے، وہ نہیں اترے، عبداللہ بن جبیر اور ان کے 10 ساتھی، ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ، پھر اس نے پھیر دیا تم کو ان سے، یعنی تم کافروں کی طرف سے غافل ہو گئے، لِيَبْتَلِيَكُمْ، تاکہ تمہاری آزمائش کرے، وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اور اس کے باوجود اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ بڑے فضل والا ہے مومنوں پر۔ یاد رکھیے کہ مسلمانوں کی شکست کا ہمیشہ ایک ہی بڑا سبب ہے، مسلمانوں کی اجتماعی طور پر ناکامی کا ایک بڑا سبب ہے، اور وہ ہے آپس کا تنازع اور جھگڑا۔ مسلمان ہمیشہ اس وقت ناکام ہوئے ہیں جب وہ آپس میں جھگڑے، آپس کی پھوٹ، آپس کے اختلافات، آپس کی نفرتیں۔ اور آپس کے اختلاف کیوں ہوتے ہیں، وجہ کیا ہوتی؟ اس کی بنیادی وجہ اپنے مقصد سے زیادہ کسی بھی اور چیز کی اہمیت، اپنے مقصد سے زیادہ کسی بھی اور چیز کی اہمیت، خواہ وہ اپنی ذات ہو کہ ہماری شان میں گستاخی ہو گئی اس لیے ہم چھوڑ رہے ہیں یہ کام، یا مال ہو کہ کچھ فائدہ تو ہے نہیں اس کام کے کرنے میں، یا پھر کوئی بھی اور غرض، کوئی بھی اور چیز۔ سمجھ گئے؟ اختلاف کب ہوتا ہے؟ جب انسان کی رائے فرق ہوتی ہے، سوچ فرق ہوتی ہے۔ اچھا چلو، سوچ کا فرق ہونا بڑی عام بات ہے، کوئی حرج نہیں، اختلاف جب ہی ہوتا ہے نا، جب سوچ فرق ہوتی ہے، آپ ایک طرح دیکھ رہے ہیں چیز کو، میں دوسری طرح دیکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے دیکھ لیں، ہر ایک کی سوچ فرق ہے، اس حد تک کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ لیکن نقصان کب ہوتا ہے؟ جب انسان اپنی رائے پر اڑ جاتا ہے، ڈٹ جاتا ہے کہ یہ چونکہ میری رائے ہے، اگر میری رائے نہ مانے گی تو میری تو بےزتی ہو جائے گی، تو وہ اس کی اپنی ذات اس کے نزدیک بڑی اہم ہے نا، بڑی عزیز ہے، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے، اس لیے اپنی رائے کو دوسرے کے اوپر ٹھوسنا چاہتا ہے، اور اگر اس کی رائے نہ مانی جائے تو ناراض ہو جاتا ہے، اور ناراض ہو کر کیا کرتا ہے؟ ساتھ چھوڑ دیتا ہے، اکٹھے کام نہیں کر سکتا۔ کیوں چھوڑ دیتا ہے؟ جی بالکل، اور بڑی مثال تو عبداللہ بن ابی اور اس کے ساتھیوں کی، وہ کیوں آدھے رستے سے واپس گئے تھے؟ ہماری تو سنی نہیں گئی، ہم کیا ان کے ساتھ لڑے، انہوں نے ہماری مانی نہیں، تو چونکہ ہماری رائے نہیں مانی گئی اس لیے ہم جا رہے ہیں۔ اکثر آپ دیکھیں کہ دین کے نام پر جو لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اکٹھے کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ پھوٹتے پھٹتے تبھی ہیں جب یا تو سیلف پرائڈ، سیلف اسٹیم، اپنی ذات بیچ میں آ جاتی ہے کہ میں اہم ہوں، میں امپورٹنٹ ہوں، میری مانی جائے، اور اگر وہ نہ مانی گئی تو میں نہیں یہاں رہوں گا، پھوٹ پڑ جاتی، کوئی کام اکٹھے نہیں ہو سکتا، طاقت بڑھ جاتی، یا پھر کوئی اور چیز پیچھے ہوتی ہے اور انسان وقتی کسی چیز کو بہانہ بنا لیتا ہے۔ مثلا اور کیا چیز پیچھے ہو سکتی؟ کوئی اور کام، کوئی اور غرض، کوئی اور لالچ، کوئی اور فائدہ، جیسے بزنس پیچھے خراب ہو رہا ہے یا کوئی اور، تو انسان کیا کہتا ہے؟ وہ بات نہیں کرتا کہ اگر میں یہ کہوں گا تو اس میں تو پھر میں کھل جاؤں گا، تو وہ پھر اس کو نہیں، کسی اور چھوٹی سی چیز کو ایشو بنا کے تو چھٹی کر جاتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جیسے غزوہ تبوک کے موقع پر منافقین نے طرح طرح کے بہانے کیے تھے، کسی نے کہا کہ وہاں وہ رومی لڑکیاں بڑی خوبصورت ہوتی ہیں تو میں فتنے میں پڑ جاؤں گا، بہتر ہے میں جنگ پہ نہ جاؤں، کسی نے کہا ہمارے گھروں میں کوئی نہیں تو لوٹ پڑ جائے گی، ہم کیا کریں گے، وہی ہوتا نہ آورا۔ تو ہر دور میں ایسے منافق دین کا لبادہ اوڑھ کر دین کو نقصان پہنچاتے رہے ہیں کہ جو دنیا حاصل کرنے کی غرض سے دین میں شامل ہو جاتے ہیں، دین کے کام میں، مقصود کیا ہوتا ہے؟ دنیا، اور لبادہ کیا اوڑھ لیتے ہیں؟ دین، دین کو ٹول بنا لیتے ہیں دنیا کمانے کا،
اور جب اس سے وہ حاصل نہیں ہوتی تو پھر کیا کرتے ہیں؟ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اختلاف کر دیتے ہیں. تو یہاں آپ دیکھیے کہ یہ یاد رکھیے کہ جہاں بھی دو لوگ اکٹھے ہوں گے رائے کا اختلاف ضرور ہوگا، کوئی حرج نہیں، لیکن رائے کا اختلاف عمل میں اختلاف نہ پیدا کرے. مثلا دو لوگ کوئی چیز پکڑ کے لے جا رہے ہیں، ایک کہتا ہے ادھر سے چلو، وہ کہتا ہے نہیں ادھر سے چلو. اب اگر ایک دوسرے کی بات مان لے، اچھا ٹھیک ہے ادھر سے چلے جاتے ہیں، جانا ہی ہے نا، کیا فرق پڑتا ہے ادھر سے چلے جاتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ اختلاف ہوا لیکن عمل میں کمی نہیں آئی، عمل ہوتا رہا. اچھا دوسرا طریقہ کیا ہے؟ دو میں اختلاف، ایک کہتا ہے ادھر سے، دوسرا کہتا ہے نہیں ادھر سے چلو. اب وہ نہ ادھر جائیں نہ ادھر جائیں، وہیں اڑ کے کھڑے ہو جائیں، یا پھر پھینکے چیز کو اور دونوں نکل جائیں، یا ایک چھوڑ کے چلا جائے. رائے الگ ہو تو کوئی بات نہیں، مگر مقصد اور کام نہ چھوٹے، کام کی رفتار پہ فرق نہ آئے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، آپ کو فرنیچر گھر میں بھی ایسے ہوتا ہے، کبھی ہوا ہوگا کہ دو لوگ اٹھا کے فرنیچر، ایک میز موو کر رہے ہیں ادھر سے ادھر، ایک کہتا ہے کہ ادھر سے مڑو، وہ کہتا ہے نہیں مجھے نہیں ادھر سے مڑنا، تم ادھر سے مڑ جاؤ. ایک کہتا ہے تم یہ سائڈ پکڑو، کہتے ہیں مجھے نہیں پکڑنی، تم پکڑو. اچھا اینڈ کیا ہوتا ہے؟ میز این دروازے کے بیچ میں چھوڑ کے دونوں روٹ کے اپنے اپنے کمرے میں چلے جاتے، کام وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں اختلاف رائے جو عمل پہ اثر انداز ہو. اب اگر ایک نے کہا ادھر سے، دوسرے کا ادھر سے، اچھا ٹھیک ہے، دوسرے کو غصہ تو آیا کہ اس نے میری نہیں مانی، لیکن وہ پی گیا، اچھا کوئی بات نہیں ادھر جاتا تو جانے دو، جانا ہی ہے نا، چھوڑو، نکالنا نکال لیتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے مشکل، لیکن چلو نکل تو جائے گا، پھر بھی نکل جائے گا، احسن نہیں، افضل نہیں، چھوٹے طریقے سے مگر نکل جائے گا، کوئی بات نہیں، کام ہونا چاہیے، کیونکہ اس کی نظر کام پہ ہے. تو وہ اپنی رائے کو پیچھے کر لے، اچھا نہیں نہ صحیح، اگر اسے نقصان ہو خود ہی سمجھ آ جائے گی، نہیں اگر میری نہیں مان رہا تو، اور اس سے سیکھے گا. تو اس میں جب لوگ اپنی اپنی مرضی پہ اڑ جائیں تو پھر نقصان ہوتا ہے. تو یہاں پر منافقین اڑ گئے، وہ کہنے لگے کہ ہماری نہیں سنے گی، ہم نے نہیں جانا. اچھا اور یہاں درے پہ کھڑے ہونے والے آپس میں جھگڑ پڑے، مال غنیمت نظر آیا، چل پڑے. فرمایا منکم من یرید الدنیا، ابھی بھی تمہارے اندر وہ کمی ہے جو پھر نقصان دے سکتی مشن کو. تم میں سے کچھ دنیا چاہتے ہیں اور تم میں سے کچھ آخرت چاہتے ہیں. تم مصرفکم عنہم، پھر اس نے تم کو ان سے پھیر دیا. لیبتلیکم، تاکہ وہ تم کو آزمائے. اچھا یہ جو حکم تھا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ وہاں درے پہ کھڑے رہنا، اس کے بارے میں براء بن عازب کہتے ہیں کہ احد کے دن آپ نے 50 آدمیوں کا افسر عبداللہ بن جبیر کو مقرر کیا اور انہیں تاکید کی کہ تم اپنی جگہ سے نہ سر رکھنا، خواہ تم یہ دیکھو کہ پرندے ہم کو اچک لے جائیں جب تک میں تمہیں نہ کہلا بھیجوں، تم نے نہیں ہٹنا. اور اگر تم دیکھو کہ ہم نے دشمن کو شکست دے دی ہے اور اسے کچل ڈالا ہے، تب بھی تم یہاں سے نہ ہلنا. اتنی کلیئر انسٹرکشنز تھی، جب تک کہ میں کہلا نہ بھیجوں. ابتدا میں مسلمانوں نے کافروں کو مار بھگایا. براء بن عازب کہتے ہیں میں نے خود مشرک عورتوں کو دیکھا، وہ اپنے کپڑے اٹھائے پنڈلیاں کھولے بھاگی جا رہی تھی. یہ صورتحال دیکھ کر عبداللہ بن جبیر کے ساتھیوں نے کہا اب مال غنیمت اڑاؤ، تمہارے ساتھی غالب آ چکے ہیں، اب کیا دیکھ رہے ہو کہ سارے کامیاب ہو گئے؟ عبداللہ بن جبیر کہنے لگے تم وہ بات بھول گئے جو تمہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی تھی؟ وہ کہنے لگے واللہ ہم تو لوگوں کے پاس جا کر مال غنیمت لیں گے. جب وہ لوگوں کے پاس آ گئے تو خالد بن ولید نے پیچھے سے حملہ کر دیا، کافروں نے مسلمانوں کے منہ پھیر دیے اور شکست کھا کے بھاگنے لگے، اور اللہ تعالیٰ کا رسول انہیں بلا رہا تھا. اس وقت آپ کے ساتھ 12 آدمیوں کے سوا کوئی نہ تھا، سب ادھر ادھر ہو گئے تھے. تو بہرحال تھوڑی سلونا علی احد، جب تم چڑھتے جا رہے تھے، سعد عین دال، سعد سعود اسعاد، اوپر کو جانا، تیزی سے چڑھنا. جب تم تیزی سے چڑھ رہے تھے یعنی پہاڑ پر، جبل احد پر، ولا تلبونا، اور نہ تم گردن موڑ کے دیکھ رہے تھے. تلبونا کا لفظ
لام واو یہ سے ہے. لوا کا مطلب ہوتا ہے خم دینا, موڑنا, جیسے زبان کے موڑنے کے لیے بھی لفظ آیا تھا, اسی طرح گردن موڑنے کے لیے بھی. اور تم گردن موڑ نہیں رہے تھے, یعنی پیچھے مڑ کے نہیں دیکھ رہے تھے. الا احد کسی کو, والرسول یدعوکم, اور رسول تم کو بلا رہے تھے, فی اخراکم تمہارے پیچھے سے. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پکار رہے تھے, الیہ عباد اللہ, الیہ عباد اللہ, اللہ کے بندو میری طرف آؤ, اللہ کے بندو میری طرف آؤ, اور جو میری طرف مڑ کر آئے گا اس کے لیے جنت ہے. فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ, تو چونکہ تم نے پیچھے مڑ کے دیکھا نہیں, تم نے سنی نہیں بات, تو بدلے میں دیا تم کو غم, بِغَمٍّ ساتھ غم کے, یعنی غم پر غم تم کو دیا. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جنگ احد میں مسلمانوں کو جو غم پہنچا تھا یا جو نقصان پہنچا تھا, اس کی بنیادی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی تھی, آپ کی اطاعت سے منہ موڑنا تھا, سنت سے روگردانی تھی. اور پھر یہاں ایک غم نہیں کئی غموں کا ذکر ہے, غم پر غم, یعنی کئی غم تمہیں ہوئے, جن میں مال غنیمت کا جانا, شکست ہونا, مسلمانوں کی شہادت, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کا غم, آپ کی شہادت کی خبر پہنچنے کا غم, اور سب سے بڑی بات یہ کہ مسلمانوں کی ہوا اکھڑ گئی تھی, روب جاتا رہا. وہ دھاگ جو جنگ بدر میں بیٹھی تھی, وہ جنگ احد کی شکست کی وجہ سے ختم ہو گئی. فَأَثَابَكُمْ, اثابہ کا لفظ جو ہے فے واو بے سے ہے, ثوب کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا, تو اثابہ لوٹایا یعنی بدلے میں دیا تم کو, جیسا تم نے کیا ویسے ہی تم کو انجام ملا. ثواب کو بھی ثواب اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ انسان کے اعمال کا بدلہ ہوتا ہے, اعمال ہی انسان کے اوپر واپس لوٹتے ہیں, اچھے کرتا تو اچھے لوٹتے ہیں, برا کرتا تو برے لوٹتے ہیں. فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ, تو تم پر لوٹایا اس نے تمہارے اعمال کی وجہ سے غم پر غم. اور اس کے پیچھے بھی حکمت تھی کہ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا, کہ نہ تم غمگین ہو, تمہیں غم پہ غم اتنے دیے کہ تم غمگین نہ ہو. کیونکہ جو چیز کثرت سے ہونے لگتی ہے پھر ایک وقت آتا ہے کہ اس کا احساس بھی کم ہو جاتا ہے. مثلاً اگر کسی شخص کی زندگی میں بہت سی تکلیفیں ہیں تو وہ کسی نئی تکلیف کے آنے پر اتنا محسوس نہیں کرے گا کیونکہ وہ عادی ہے اب. لیکن وہ شخص جس نے کبھی دکھ دیکھا ہی نہیں, تو وہ چھوٹی سی تکلیف پر بھی بلبلا اٹھے گا. تو یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ تمہیں غم پر غم اس لیے بھی دیا گیا, یعنی صرف ایک غم نہیں, وہ غموں کی ایک چین تھی, اس لیے بھی تاکہ تمہارے اندر آئندہ مصیبتوں کو سہنے اور صبر کرنے کی صلاحیت پیدا ہو. یعنی جب اللہ تعالیٰ کسی کو کسی کام کے لیے چننا چاہتا ہے یا کسی بڑے کام کے لیے تیار کرنا چاہتا ہے, تو اس شخص کو ٹھوک بجا کے غم پہ غم دے کر مضبوط بناتا ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین مثال ہے کہ بچپن میں آپ نے اپنے والد کو دیکھا ہی نہیں, پھر آپ کی والدہ بہت چھوٹی عمر میں چلی گئی, پھر دادا. بچپن میں انسان کی ضرورت کیا ہوتی ہے؟ محبت اور شفقت, وہ سب چلی گئی. پھر اسی طرح بڑے ہو کر بھی مختلف طرح کی مشکلات آتی رہیں, حتیٰ کہ جب نبوت کا آپ نے اعلان کیا اور طرح طرح کی مخالفتیں ہوئیں, تو ایک کے بعد ایک مشکل, ایک چین تھی پوری, حتیٰ کہ اتنی مشکل ہو گئی کہ حضرت خدیجہ کی بھی وفات ہو گئی, حضرت ابو طالب کی بھی وفات ہو گئی. مکہ والوں نے پوری طرح پلان کر لیا کہ آپ کو مکہ سے نکال دیا جائے. تو یہ سب کیا تھا؟ آپ اور آپ کے ساتھ آپ کے اور بھی ساتھی, ان سب پر یہ مشکلات اس لیے تھیں تاکہ وہ ایک بڑے کام کے لیے تیار ہوں. اسے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کئی آزمائشوں سے گزرنا پڑا, تو اس پر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا, خوب آزما لیا ہم نے تجھ کو,
ثم جئت على قدر يا موسى، پھر ایک اندازے پر اے موسیٰ تم آگئے وقت مقرر پر، واصطنعتك لنفسي، اب میں نے تمہیں اپنے کام کا بنا لیا. تو کسی کام کا بننے کے لیے انسان کو مشقتوں سے گزرنا لازم ہوتا ہے، کیونکہ یہ راستہ ہے ہی ایسا راستہ. تو یہاں پر اس کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارے غم تم پہ کیوں آنے دیے. فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا، تاکہ آئندہ کے لیے تم پریشان نہ ہو، پختہ ہو جاؤ، مضبوط ہو جاؤ. لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ، تاکہ تم غمگین نہ ہو اس پر جو تمہارے ہاتھ سے چلا گیا. وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، اور نہ اس پر جو تمہیں پہنچا. کیا چلا گیا؟ فتح چلی گئی، مال غنیمت چلا گیا، اور کیا پہنچا؟ زخم پہنچے، شکست پہنچی، مصیبت پہنچی. واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ باخبر ہے ساتھ اس کے جو بھی تم عمل کرتے ہو، یعنی اللہ کو تمہارے سارے اعمال کا علم ہے. ثم انزل، پھر اس نے نازل کیا، علیکم تم پر، من بعد الغم، غم کے بعد، امنتن، امن، چین، آرام، سکون، دل جمی. کیا تھی وہ دل جمی، یا کیا تھا وہ آرام؟ نعاسن، ایک اونگ. پھر اس نے تم پر نازل کی ایک اونگ جو امن والی تھی. یغشا، جس نے ڈھانپ لیا، کس کو؟ طائفتم منکم، تم میں سے ایک گروہ کو. تم میں سے ایک گروہ کو اونگ نے، غنودگی نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. غم کی شدت کے بعد، ان سارے دکھوں اور زخموں کے بعد تم پر اللہ نے ایک اونگ بھیجی. وہ کس لیے؟ تاکہ تم سکون پاؤ، اس غم سے نکل آؤ. حضرت ابو طلحہ فرماتے ہیں کہ میں بھی ان لوگوں میں سے تھا جن پر احد کے دن اونگ چھا رہی تھی، حتیٰ کہ میری تلوار کئی مرتبہ میرے ہاتھ سے گری. یعنی اتنی نیند تھی جیسے تلوار چھوٹ چھوٹ کے پڑی تھی، جیسے آپ میں سے بھی کئی لوگوں نے ایکسپیرینس کیا ہوگا، قلم چھوٹ چھوٹ کے گرتے ہیں. میں اسے پکڑتا وہ پھر گر جاتی، پھر پکڑتا وہ پھر گر جاتی. تو یہ ایک گروہ کے ساتھ ہوا، وہ طائفتن، اور دوسرا گروہ ان کے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہوا. اور وہ دوسرا گروہ کون تھا؟ منافقین کا تھا. قد اہمتہم انفسہم، ان کو فکر مند کر رکھا تھا ان کے نفسوں نے، یعنی وہ اپنی ذات کی فکر میں ایسے محو تھے، ایسی پریشانی کا شکار تھے کہ وہ اس اونگ سے فائدہ نہ اٹھا سکے. یہی وہ معنی جو پیچھے میں نے حدیث میں آپ کو بتایا ہے کہ جو شخص اللہ کے لیے اپنے آپ کو خالص کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پرسکون کر دیتا ہے. پھر پریشانی آئے، غم آئے، کچھ آئے، وہ اپنے کام میں فوکسڈ رہتا ہے. اور دوسری طرف کچھ لوگ جو دنیا کی محبت میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کے لیے دنیا کے چھوٹے چھوٹے نقصان، چھوٹی چھوٹی چیز کا جانا ایسی ایسی فکر اور ایسی ایسی پریشانی لاتا ہے کہ وہ کسی پل چین نہیں پاتے، ان کو آرام نہیں ملتا. جن کا اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے، اللہ پر توکل ہوتا ہے، وہ انتہائی خوف اور غم کی حالت میں بھی پرسکون ہو جاتے ہیں. اور جن کا اللہ پہ بھروسہ نہیں ہوتا، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی اپنا سکون کھو بیٹھتے ہیں اور پریشان ہو جاتے ہیں. اسی لیے فرمایا کہ اور دوسرا گروہ جو تھا یعنی منافقین کا، قد اہمت ہم انفسہم، ان کے نفسوں نے ان کو، ہم کہتے ہیں غم کو، مستقبل کی پریشانی، پھر کیا ہوگا، آئندہ کیا ہوگا، یعنی منافقین کی فکر اور بڑھ گئی، کیونکہ انہیں سب سے زیادہ اپنی جانوں کی فکر تھی کہ ہماری جان نہ چلی جائے، کوئی ایسی آفت اور ایسی مصیبت نہ آئے کہ ہم مر جائیں. اور مرنے کے ڈر سے تو بھاگ گئے تھے وہاں سے. یظنون باللہ غیر الحق، وہ اللہ کے بارے میں ناحق باتیں سوچ رہے تھے. کیا تھیں وہ باتیں ناحق؟ بدگمانی کہ اللہ کی مدد نہیں آئی، اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ شاید سچا نہیں تھا، اور اسلام کا مستقبل تو مخدوش ہے،
اور اب تو ان لوگوں کو کوئی آئندہ کامیابی ہو ہی نہیں سکتی، بس دس از دی اینڈ آف دا ورلڈ، اس کے بعد کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں، یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا. یظنون باللہ غیر الحق، نہ حق باتیں اللہ کے بارے میں سوچ رہے تھے. ظن الجاہلیہ، جاہلیت کا گمان، جاہلیت والی باتیں. جاہلیت والی باتیں کون سی؟ یہی جن کا ابھی ذکر ہوا ہے، میری بزدلی کی باتیں، پریشانی کی باتیں، خود بھی منفی ذہن والے اور دوسروں کو بھی مایوسی کی باتیں پھیلانے والے. یقولون، وہ کہہ رہے تھے. کیا؟ هل لنا من الامر من شيء، کیا اس معاملے میں ہمارا بھی کوئی اختیار ہے؟ ہماری بھی کچھ مانی جائے گی؟ ہماری بھی کچھ سنی جائے گی؟ ہمارا بھی کچھ مشورہ قبول کیا جائے گا؟ قل ان الامر كله لله، قل کہہ دیجئے، ان الامر بے شک اختیار، كله لله سارے کا سارا اللہ کے پاس ہے، اسی کا حکم ہے، اسی کا فیصلہ ہے. یخفون فی انفسہم، وہ اپنے نفسوں میں وہ کچھ چھپائے ہوئے ہیں، ما لا یبدون لک، جو وہ تمہیں ظاہر نہیں کرتے. تو یہ کون سا معاملہ تھا جو سارے کا سارا اللہ کے پاس تھا؟ فتح و شکست کا، گویا تقدیر کا، یعنی مسلمانوں کو کامیابی یا شکست اللہ ہی کے فیصلے سے ہوتی، یہ تقدیر میں لکھی ہوئی تھی، ناکامی بس ہو گئی. مومن کا رویہ اور مومن کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنی سی کوشش کے بعد معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے. کیا کہتا ہے؟ ان الامر کلہ للہ، معاملہ سارا اللہ کے ہاتھ میں، میں نے جو کرنا تھا کر دیا، باقی اللہ کے حوالے، جیسا عام زبان میں کہتے ہیں نا، اللہ کے سپرد. منافق طرح طرح کی باتیں کر رہے تھے اور مومن کیا کہہ رہے تھے؟ سب اللہ کے سپرد ہے، اب کا مالک بھی اللہ، آئندہ کا مالک بھی اللہ. یہ جو بات ہے کہ انسان مشکل وقت میں معاملہ اللہ کے سپرد کر دے، یہ ایمان کے بغیر نہیں آ سکتی. اس کے بارے میں ایک امریکی ماہر عمرانیات ہے، سوشیولوجسٹ ڈینیسن، وہ اپنی کتاب ایموشن ایز دا بیسز آف سیولائزیشن، اس میں وہ لکھتا ہے کہ مسلمانوں کے اس عقیدہ تقدیر یا امر تکوینی کو خدا کے سپرد کر دینے کی عادت نے، نیز عقیدہ شہادت نے مسلمانوں میں مارکہ جنگ کے اندر بڑی ہی قوت اور استقامت پیدا کر دی تھی کہ ہمیں کوئی نقصان نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے، فتح نہیں ہوگی جب تک خدا نہ چاہے، شکست نہیں ہوگی جب تک خدا نہ چاہے. تو اس چیز نے ان کو بہت مضبوط بنا دیا تھا. اور ایک حقیقت ہے کہ انسان کے اندر اگر یہ یقین پیدا ہو جائے کہ ہر چیز اللہ کے حکم سے ہوتی ہے، تو پھر انسان کے اندر اطمینان اور سکون اور ایک جماؤ آ جاتا ہے. اور یہ صرف اس وقت ہوتا ہے جب واقعی انسان کو اپنی مادی طاقت سے زیادہ اللہ کی طاقت کا بھروسہ ہوتا ہے. کیونکہ وہ اس شکست کو کس سے ریلیٹ کر رہے تھے؟ کہ چونکہ تم نے ہماری بات نہیں مانی، اور چونکہ تم لوگ باہر نکل گئے اور باہر جا کے جنگ کی تم نے، اور اس وجہ سے یہ سب ہوا، دیکھو ہم نے اتنی اچھی پریکاشن لی، ہم اندر ہی رہ گئے، ہمیں تو یہ نہیں سب نقصان ہوئے جو تمہیں ہوئے، اور تم نے کیا پایا، اور اس قسم کی سب منفی باتیں. اور پھر شکوے کہ تم لوگوں نے ہماری نہیں سنی. حل لنا من الامر من شیء، تو مسلمانوں کو کیا سکھایا گیا؟ آپ بس ایک ہی بات کہیے ان ساری باتوں کے جواب میں، جو ہوا اللہ کی مرضی سے ہوا، ان الامر کلہ للہ، سب اسی کا فیصلہ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک، آپ کے بارے میں ایسی نفرت دلوں میں رکھتے ہیں، آپ کے بارے میں ایسے برے گمان دل میں رکھتے ہیں جو زبان پہ ابھی لاتے بھی نہیں، یہ تو آدھی باتیں جو کرتے ہیں. یقولون، وہ یہ بھی کہتے ہیں، لو کان لنا من الامر شیء، اگر ہمارے ہاتھ میں کوئی چیز ہوتی، ما قتلنا ہا ہونا، تو ہم یہاں نہ مارے جاتے. ان کا خیال یہ تھا کہ چونکہ تم میدان جنگ میں نکلے ہو، اس لیے مارے گئے ہو. قل لو کنتم فی بیوتکم،
آپ انہیں کہہ دیجئے کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مزاجہم، البتہ نکل آتے وہ لوگ جن پر موت لکھی گئی تھی، قتل لکھا گیا تھا، اپنی قتل گاہوں کی طرف. مزاجہ کا لفظ جو مزجہ کی جمع ہے، مزجہ زواد جیم عین سے ہے، زجا کا معنی ہوتا ہے سونے کی جگہ، موت بھی نیند کی بہن ہے، اس لیے یہاں پر مراد قتل گاہ ہے. یعنی تم سمجھتے ہو کہ مسلمان میدان احد میں جانے کی وجہ سے قتل ہوئے ہیں؟ فرمایا کہ اگر تمہاری قسمت میں یہ لکھا ہوتا تو تم بھی خود بخود اپنی قتل گاہ تک پہنچ جاتے، کوئی سبب بن جاتا اور تم بھی وہیں پہنچتے، لیکن چونکہ ابھی تمہاری موت لکھی نہیں تھی اس لیے تم نہ پہنچے، اور ایک بہانہ بن گیا کہ تم چونکہ وہاں نہیں گئے اس لیے بچ گئے. قل لو کنتم فی بیوتکم، اگر تم اپنے گھروں میں بھی بیٹھے ہوتے، لبرز الذین، تو برزا کا ویسے مطلب ہوتا ہے ظاہر ہونا، لیکن وہ بارزت کہتے ہیں لڑائی کے لیے ایک دوسرے کے آمنے سامنے آنا، یعنی میدان جنگ میں نکلنا. اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو بھی کوئی بہانہ بن جاتا، تو بھی کوئی چیز سامنے آ جاتی کہ تم اپنی قتل گاہوں تک خود ہی پہنچ جاتے. وَلِيَبْتَلِي اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ، اور یہ سب اس لیے ہوا ہے کہ اللہ تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اس کو آزمانا چاہتا ہے، تمہارا امتحان لینا چاہتا ہے. یعنی یہ مارکہ اس لیے برپا ہوا ہے کہ وہ تمہارے دلوں کی چھپی ہوئی باتوں کو باہر نکال لائے. وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، اور جو تمہارے دلوں میں ہے اس کو صاف کر دے. یُمَحِّصَ، مَحْص کس کو کہتے ہیں؟ میم حِصَات، خالص کرنا، کوتاہیوں سے پاک کرنا. ایک طرف اللہ تعالی منافقوں کو کھولنا چاہتا تھا، دوسری طرف مومنوں کو خالص کرنا چاہتا تھا. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ تو دلوں کے بھید جانتا ہے. تو اس ساری آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ زندگی کا یہ جو معرکہ ہے، زندگی کی جو ہلچل ہے، جو ایکٹیویٹی ہے، سرگرمی ہے، اس میں سب سے زیادہ اہم چیز انسان کی کامیابی کی علامت اس کے دل کا چین اور سکون ہے، پرسکون رہنا. کامیاب کون ہے؟ جو اس زندگی کی ہلچل میں کیا رہے؟ پرسکون. کوئی بھی چیز اس کے سکون کو رخصت کرنے والی نہ ہو، تاکہ وہ جو کچھ کر رہا ہے استقامت کے ساتھ کرے، ثابت قدمی کے ساتھ کرے، جم کے کرے. ورنہ تو نیکی کے رستے پہ چلا، کوئی مشکل آئی، وہیں ہل گیا، گیا سب کام ختم، استقامت نہیں ہوگی. تو یہ سب حاصل کیسے ہوتا ہے؟ اللہ پہ بھروسہ کرنے سے، تقدیر پر ایمان لانے سے، اچھے اور برے دونوں کو اللہ کا فیصلہ سمجھنے سے. بعض چیزیں جو بظاہر اچھی نہیں لگتی یا بظاہر انسان کو ان میں نقصان نظر آتا ہے، حقیقت میں ان میں بھی کہیں نہ کہیں انسان کے لیے کوئی خیر اور بھلائی چھپی ہوئی ہوتی ہے. یہ مضمون آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں. کیا؟ وَأَسَا أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَأَسَا أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ. ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں بہت پسند ہو، تمہارے حق میں اچھی نہ ہو، اور ایک چیز تمہیں ناپسند ہو اور وہی تمہارے حق میں اچھی ہو. ان الذین تولوا منکم، بے شک وہ لوگ جو منہ موڑ گئے تم میں سے، یوم التقى الجمعان، جس دن دو جماعتیں ملی تھی. تو ایسا کیوں ہوا تھا؟ وہ کیوں منہ موڑے تھے؟ انما استزلهم الشیطان ببعد ما کسبوا، ان کو پھسلا دیا تھا شیطان نے ان کے کسی کام یا ان کے کسی کسب کی وجہ سے. کس کی طرف اشارہ ہے؟ عبداللہ بن جبیر کے ان ساتھیوں کی طرف جو جگہ چھوڑ گئے تھے، منہ موڑ گئے تھے اپنی ڈیوٹی سے. جنگ کے دن جو لوگ اپنا کام چھوڑ بیٹھے تھے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو شیطان نے پھسلایا تھا. زلہ، زلت قدم،
زے یعنی زائی لام لام، کسی کو صحیح راستے سے پھسلانے کا ارادہ کرنا یا کسی کے بارے میں یہ خواہش کرنا کہ وہ پھسل جائے، کسی کو پھسلانا یا پھسلنے کی خواہش کرنا. انما استزلهم الشیطان ببعد ما کسبوا، ان کی کمائی کی وجہ سے، ان کے کسی کام کی وجہ سے، ان کی کسی نافرمانی کی وجہ سے جو انہوں نے حضور کی تھی، اس وجہ سے یہ سب ہوا. حافظ ابن القیم کہتے ہیں کہ انسان کے اعمال لشکر کی مانند ہیں. کس کی طرح؟ لشکر کی طرح. اگر اچھے ہیں تو ان سے دشمن کے خلاف تقویت ملتی ہے، یعنی اگر لشکر اچھا ہو تو کیا ہوتا ہے، دشمن پہ قابو پا جاتا ہے، اور اگر برے ہیں تو دشمن قابو پا جائے گا. ہمارا عمل کس کی طرح ہے؟ ایک لشکر، جیسے ایک فوج ہوتی ہے. انسان کا عمل، جو جو کام ہم کر رہے ہوتے ہیں، اٹس لائک این آرمی، لشکر. اگر آرمی اسٹرانگ ہو، اچھی ہو، تو کیا ہوگا؟ دشمن پہ قابو پا جائے گا. اور اگر آرمی اسٹرانگ نہیں ہو تو دشمن اس پہ قابو پا جائے گا. دشمن کون ہے؟ شیطان. تو شیطان بھی کب پھسلاتا ہے؟ جب وہ ہمیں کمزور پاتا ہے ایمان میں، نیک عمل میں، یا ہمارے اعمال اس درجے کے نہیں ہوتے، یا ہمارے اپنے اندر کوئی کمی کوتاہی ہوتی ہے، تو پھر شیطان ہم پہ غالب آتا ہے. پھر شیطان پھسلا کے نیکی کے رستے سے ہٹا دیتا ہے، ثابت قدمی نہیں رہتی انسان کے اندر. تو اسے بھی پتا چلتا ہے کہ نیکی نیکی کو جنم دیتی ہے، ایک نیکی سے دوسری نیکی آتی ہے، اور ایک خرابی سے دوسری خرابی جنم لیتی ہے. اور کسبو سے مراد یہاں کیا ہے؟ حضور کی نافرمانی، باہمی اختلاف. تو اس ساری چیز کو کیا بتایا گیا؟ شیطانی اغوا. لیکن یاد رکھیے کہ سب نہیں پھسلے تھے. آپ کے پاس کون کون لوگ تھے؟ حضرت ابو بکر تھے، حضرت عمر تھے، حضرت علی تھے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ تھے، عبد الرحمن بن عوف تھے، زبیر بن عوام تھے، سعد بن ابی وقاص تھے. ان سب کے بارے میں آپ جانتے کون ہیں؟ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں یہ سب، جنہیں دنیا میں جنت کی بشارت ملی تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود تیر دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے، میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں، ان کو چلاؤ. یعنی آپ اتنا ان پہ خوش تھے. ایسی دعا آپ نے کسی کو نہیں دی، یا ایسی محبت کا اظہار کسی سے نہیں کیا جیسے حضرت سعد سے کیا. حضرت طلحہ آپ کے سامنے کھڑے تھے، یعنی جنگ احد کے دن حضرت طلحہ کہاں تھے؟ آپ کے سامنے تھے، ماہر تیر انداز تھے. جو کوئی پاس سے گزرتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اپنے تیر طلحہ کو دے دو. پھر ایک وقت ایسا آیا کہ کافروں کے تیر روکنے کے لیے حضرت طلحہ کے پاس کوئی چیز نہ تھی، یعنی ان کے سارے تیر ختم ہو کے مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. تو دشمنوں کے جو تیر آ رہے تھے تو انہوں نے اپنے اوپر ان کے تیر لینے لگے، لینا شروع کر دی حضور کو بچانے کے لیے. حتیٰ کہ ایک بازو بالکل شل ہو گیا تو دوسرا آگے کر دیا. قیس بن ابی حازم کہتے ہیں کہ میں نے طلحہ کا وہ بازو دیکھا جس سے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا تھا، وہ بالکل شل ہو گیا تھا، پیرالائز ہو گیا تھا بعد میں. بخاری کی روایت ہے. اور پھر صرف مرد حضرات نہیں تھے، میں نے حضرت ام امارہ کا ذکر کیا تھا. حضرت ام امارہ جو تھی وہ بھی ان خوش نصیبوں میں شامل تھی، تولو جنہوں نے نہیں کیا تھا، جو میدان سے نہیں ہٹے تھے، وہیں جم کے رہے تھے. حضرت ام امارہ کے بارے میں چند ایک باتیں آپ کو سنانا چاہوں گی. ایک انصاری صحابیہ ام امارہ نے جنگ احد میں مردوں کی سی ثابت قدمی اور بے باکی کا مظاہرہ کیا. سعد بن ربیع کی صاحبزادی ام سعد نے ان سے اس کارنامے کے متعلق دریافت کیا تو تفصیل سے بتایا. کس نے؟ ام امارہ نے، کہ میں صبح سویرے ہی مجاہدین کی خدمت کے لیے میدان کارزار پہنچ گئی. ابتدا میں مسلمانوں کا پلہ بھاری تھا، لیکن بعد میں جب فتح و نصرت نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تو ان میں افراتفری اور انتشار پھیل گیا.
اس وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ کر آپ کی مدافعت میں تیر اور تلوار چلانے لگی، یہاں تک کہ دشمن کی ضرب مجھ پہ آ پڑی۔ ام سعد کہتی ہیں کہ میں نے ان کے کندھے پر بہت ہی گہرے زخم کا نشان دیکھا، پوچھا کس نے آپ پہ اتنا سخت حملہ کیا تھا، یہ نشان کہاں سے ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ابن قمیعہ نے، خدا اسے غارت کرے، جب مسلمان شکست کھا کر حضور کے پاس سے بھاگ کھڑے ہوئے تو یہ چلاتا ہوا آیا، بتاؤ محمد کہاں ہے، اگر وہ اس جنگ میں بچ گیا تو میری نجات نہیں، یہ میری ہلاکت اور موت ہے۔ یہ سن کر میں اور مصعب بن عمیر اور چند دوسرے اصحاب نے جو آپ کے ساتھ جمے ہوئے تھے اس کا سامنا کیا۔ کس کا؟ اس دشمن خدا کا۔ اس مقابلے میں اس نے مجھ پہ یہ وار کیا، یعنی صرف مرد نہیں تھے، ام امارہ بھی حضور کو بچانے والوں میں یا حضور کا دفاع کرنے والوں میں شامل تھی۔ یہ ہے وہ چیز جس کا نشان تم دیکھ رہی ہو، میں نے بھی تلوار سے کئی ایک حملے اس پہ کیے، لیکن دشمن خدا دو دو زرہیں پہنے ہوئے تھا۔ سیرت ابن ہشام میں اور طبقات ابن سعد میں واقعہ آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدافعت میں انہوں نے جس ہمت اور پامردی کا ثبوت دیا اس کی شہادت خود آپ نے ان الفاظ میں دی، وَمَلْتَفَتُ يَمِينًا وَلَا شِمَالًا إِلَّا وَأَنَا أَرَاهَا تُقَاتِلُ دُونِي، دائیں بائیں جس طرف میں نے رخ کیا ام امارہ کو اپنی مدافعت میں لڑتے دیکھا۔ ان کے صاحبزادے کو ایک شخص نے گھائل کر دیا، جب اس کا ادھر سے گزر ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ام امارہ یہ ہے تمہارے بیٹے کو زخمی کرنے والا، اور یہ اس پر ٹوٹ پڑی اور اتنی زور سے تلوار چرائی کہ وہیں گر پڑا وہ۔ حضور نے مسکراتے ہوئے فرمایا، ام امارہ تم نے اپنے بیٹے کا بدلہ لے لیا۔ خود کہتی ہیں کہ اس کے بعد ہم اس پر مسلسل تیر برسانے لگے، یہاں تک کہ اس کو ختم کر کے چھوڑا۔ یہ دیکھ کر حضور نے فرمایا، خدا کا شکر ہے کہ اس نے تجھے اس پہ غلبہ عطا کیا اور تیری آنکھوں کو ٹھنڈک بخشی اور تیرے لڑکے کا بدلہ تجھ کو دکھا دیا۔ ایک اور واقعہ بیان کرتی ہے کہ ایک شہ سوار آگے بڑھتے ہوئے آیا اور مجھ پر وار کیا، میں نے ڈھال پر اس کو روک کے ناکام بنا دیا۔ جب وہ پیٹ پھیر کر بھاگنے لگا تو میں نے اس کے گھوڑے پر حملہ کر کے اس کے پیر کاٹ دیے، وہ پشت کے بل گر پڑا۔ حضور اس کو ملاحظہ فرما رہے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے۔ آپ نے میرے لڑکے کو آواز دی، ام امارہ کے بیٹے جاؤ اپنی ماں کی مدد کرو۔ چنانچہ وہ دوڑا ہوا آیا اور اس کی مدد سے میں نے اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس دن کے جماؤ اور ثابت قدمی کو دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَمَقَامُ نُسَيْبَ بِنْتِ كَعْبَ الْيَوْمَ خَيْرٌ مِّن مَقَامِ فُلَان وَفُلَان، آج نُسَيْبَ بِنْتِ كَعْبَ یعنی ام امارہ کی ثابت قدمی اور استقلال فلاں اور فلاں مرد سے بہتر ہے۔ اب آپ دیکھیے ذرا کہ کتنی ہمت ہے کہ جسم پر نیزے اور شمشیر کے ایک دو نہیں 12 زخم آئے۔ ابن قمیعہ نے جو وار کیا وہ اتنا گہرا تھا کہ اس کے بھرنے میں ہی سال لگ گیا، اس کے باوجود حضور نے احد کے فوراً بعد مشرکین کے مقابلے کے لیے ہمراء الاسد نامی مقام کی طرف چلنے کا حکم دیا تو کمر بستہ ہو گئی، پھر اٹھ کے کھڑی ہو گئی، لیکن کافی خون نکلنے کی وجہ سے اس قدر کمزور ہو چکی تھی کہ مجبوراً چل نہ سکیں اور مدینہ لوٹ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمراء الاسد سے واپس ہوئے تو اس سے پہلے کہ گھر تشریف لے جاتے ان کی مزاج پرسی کی، جب خیریت معلوم ہوئی تو بہت مسرور ہوئے۔ احد کے علاوہ ان خاتون نے خیبر، حنین اور یمامہ کی جنگ میں بھی شرکت کی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو یمامہ کی جنگ ہوئی تھی مرتدین کے خلاف، اس میں بھی شرکت کی۔ تو ان لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان، کہ جو لوگ اس دن یعنی جنگ کے دن منہ موڑ گئے اس کی وجہ یہ تھی کہ انہیں شیطان نے پھسلا دیا تھا۔ اور شیطان نے کیوں پھسلا دیا، شیطان کا ان پر وار کیوں چلا؟ ببعد ما کسبوا، ان کے اپنے عمل کی وجہ سے۔ ان کے عمل میں کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی،
اور باہمی اختلاف، تنازع۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ اس ساری کمزوری کے باوجود وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے ان کو معاف کر دیا تھا۔ اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، بے شک اللہ بخشش کرنے والا بردبار ہے۔ یعنی اللہ تعالی نے ان سب صحابہ کو معاف کر دیا۔ چونکہ ان کو اللہ نے معاف کر دیا احد کے میدان میں فرار پر، لہذا کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ کوئی اس واقعے کو صحابہ کرام کے خلاف استعمال کرے یا اس پر ان کو تان دے۔ ایک خاص موقع پر ایک صحابی نے دوسرے سے کہا کہ دیکھو تم وہی تو ہو جو میدان احد میں بھاگ گئے تھے، مشہور صحابی ہیں۔ تو اس پر وہ کہنے لگے کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہے، لہذا جب اللہ نے معاف کر دیا تو تم کون ہو مجھے کچھ کہنے والے۔ جی، تو بات یہ ہے کہ یہ ہے اللہ تعالی کی رحمت کہ مخلص تو ہیں، ایمان تو ہے، مگر کمزوری ہے، ابھی انسان ہے نا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ دین کا کام کرتے ہوئے کوئی پہلے دن ہی کامل نہیں ہو جاتا یا ابتدا میں ہی سب کچھ نہیں آ جاتا، اس لیے انسان کو بہت حوصلے کی ضرورت ہے، مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے۔ بعض اوقات ہم فوراً مایوس ہو جاتے ہیں نا کہ اس شخص نے یہ بھی نہیں کیا، وہ بھی نہیں کیا، وہ بھی نہیں کیا، لہٰذا اس میں تو کوئی خیر نہیں اور یہ کبھی ٹھیک ہو بھی نہیں سکتا، یہ کچھ کر ہی نہیں سکتا۔ نہیں، آپ کو نہیں معلوم کہ کون کب کس موقع پہ جا کے کر لے۔ اس لیے انسانوں کے اندر کی کمزوریاں، اگر وہ بدنیتی کی وجہ سے نہ ہو، محض انسانی کمزوری کی وجہ سے، کیونکہ وہ انسان تھے۔ اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام انسان تھے، وہ کوئی سپر نیچرل چیز نہیں تھے، سپر ہیومن نہیں تھے۔ تو انسانوں کی جو کمزوریاں ہوتی ہیں ان سے ہمیشہ درگزر کی جانی چاہیے۔ سب لوگ برابر نہیں ہوتے، کچھ بہت مستقل مزاج، بہت ڈٹرمینیشن والے ہوتے ہیں، اور کچھ میں وہ سب اس درجے کا نہیں ہوتا۔ اس لیے ایسا بارہا ہوتا ہے، مگر حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے۔ انسان اپنی کامیابیوں سے جس طرح سیکھتا ہے، اسی طرح اپنی غلطیوں سے بھی سیکھتا ہے۔ چلیے اب تلاوت سنیے اور اس کے بعد باقی دیکھیں گے۔ سب سے پہلی آیت میں آپ دیکھیے کہ اس چیز کی اصلاح کی گئی کہ تمہارا دین کے راستے میں نکلنا اور دین کے لیے لڑنا خالصتاً اللہ کے لیے ہونا چاہیے، کسی دوسرے غرض اور کسی دوسرے مقصد کے لیے نہیں، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی نہیں۔ کیونکہ وما محمد الا رسول، تو اگر رسول نہیں تو تمہیں اپنے مشن سے ہٹنا نہیں۔ وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، تو سب سے زیادہ جو چیز انسان کو استقامت دے سکتی ہے وہ اللہ کی ذات کو تھامنا ہے۔ وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، وہاں بھی یہی چیز آتی ہے کہ جو اللہ کو مضبوط تھام لے گا وہ ایک ایسے کڑے کو پکڑے گا کہ جسے کبھی نہیں ٹوٹنا۔ تو وہاں طاغوت کا انکار ہے، لیکن یہاں کیا ہے کہ طاغوت نہیں ہے بلکہ جس پر ایمان لانے کو کہا جا رہا ہے، جس کی محبت ہر چیز سے افضل بتائی جا رہی ہے، اس کی محبت میں بھی غلوب نہیں کرنا۔ یعنی دونوں طرف سے اعتدال میں رہنا، نہ ادھر کو نہ ادھر کو، یعنی نہ ہی شیطان کی طرف لڑکنا ہے اور نہ ہی کرنے کے کام میں یا محبت میں اتنا آگے بڑھنا ہے کہ وہ محبت تمہیں کام سے روک دے۔ صرف ایک ہی چیز ہے اور وہ اللہ کی ذات ہے جس کو تمہیں تھام کے رکھنا ہے، اور وہ حی لا یموت ہے، جو اس سورت کے بالکل شروع میں آیا تھا، حی قیوم ہے۔ تو جو اسے تھام لے گا وہی حقیقت میں استقامت پائے گا اور وہی کامیاب ہوگا۔ پھر آپ دیکھیے دوسری آیت میں جس چیز کا خوف نکالا گیا وہ موت ہے۔ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی نہیں مرے گا، موت کا خوف دل سے نکال دو۔ تو اب آپ دیکھیے جس کا اللہ پہ بھروسہ اور پھر وہ موت سے نہ ڈرتا ہو، کتنا بہادر ہو جائے گا۔ تیسری چیز، پچھلے انبیاء اور ربیوں کی مثال دی گئی، ان میں کیا تھا؟ نہ وہن تھا، نہ زوف تھا،
نہ استقامت تھی. ان تین چیزوں سے بچنا ہے. یعنی کیریکٹر کے اندر مضبوطی کب آتی ہے؟ جب ارادے میں پختگی ہو, جب سستی نہ ہو, اور جب استقامت نہ ہو, کام نہ چھوڑ کے بیٹھ جائے انسان, اور صبر ہو. پھر اگلی جو ضروری چیز ہے وہ عاجزی ہے, اللہ سے مضبوط تعلق ہے, اللہ سے مدد کی درخواست ہے. وانصرنا علی القوم الکافرین. ایسے لوگوں کا پھر انجام بتایا گیا کہ ایسے لوگوں کو دنیا اور آخرت کے فائدے حاصل ہوتے ہیں. پھر کچھ ایسی چیزوں سے بچنے کے لیے کہا جا رہا ہے, نہیں کچھ چیزیں تو انسان کے اندر ہونی چاہیے, مضبوط ایمان ہونا چاہیے, توحید ہونی چاہیے, اور یہ سب چیزیں جو پچھلے صفحے پہ آپ نے پڑھی. پھر آپ دیکھیے کہ کچھ چیزوں سے بچنے کی ضرورت, اور ان میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ منفی پروپیگنڈا, منفی سوچ, منفی ذہنیت سے. کیونکہ منفی ذہنیت جو ہوتی ہے, نیگیٹو تھنکنگ جو ہوتی ہے, وہ انسان کو کمزور کر دیتی ہے. کتنا بھی آپ کا اللہ پہ بھروسہ ہو, لیکن اگر آپ ایسے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں کہ جن کی سوچ منفی ہے, تو آپ پر بھی وہ اثر ہونے لگے گا. کہا ان منافقوں کی بات نہیں ماننی, ورنہ یہ تمہیں واپس پھیر دیں گے, تم بھول جاؤ گے کہ تم کس لیے مسلمان ہوئے تھے. بعض اوقات انسان ایک بڑی اچھی نیت اور ارادے اور اچھے مشن کے ساتھ گھر سے نکلتا ہے, آگے اس کا واسطہ پڑ جاتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ جو اس کو کیا بتاتے ہیں, اس کے سارے کام کو غلط بتاتے. پھر اگر انسان ان کی باتوں میں آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ کانفیڈنس لوز کر جاتا ہے, کبھی بھی قائم نہیں رہ سکتا. ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ بل اللہ مولاکم وہ خیر الناصرین, اللہ کی مدد, اللہ کو پھر مضبوط پکڑنا. اور چونکہ انسان انسان ہے, ڈرتا ہے دوسروں سے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مت ڈرو, ان کے دلوں میں ہم خود ڈروپ ڈال دیں گے. تم جب ایک مضبوط ایمان والے اور مضبوط کردار والے بن جاؤ گے تو لوگ تم سے ڈرنے لگیں گے, تمہیں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں, وہ تم سے ڈریں گے. پھر ان منفی خیالات کا کچھ توڑ کیا گیا کہ وہ شکست کیوں ہوئی, وعدہ کہاں گیا فتح کا. اور میں وعدہ تو پورا ہو گیا تھا, پہلے تو تمہیں کو کامیابی ہوئی تھی, لیکن تمہاری یہ کامیابی ناکامی میں کیوں بدلی؟ کیونکہ ابھی تک تم میں سے بعض لوگ دنیا کی محبت میں مبتلا ہیں. کیونکہ انسان سب سے زیادہ کس چیز سے ڈرتا ہے؟ کہ پھر میری دنیا کا کیا ہوگا, دنیا کا خوف ہوتا ہے, دنیا کے جانے کا خوف, فلاں چیز چھن جائے گی, فلاں فائدہ ختم ہو جائے گا, فلاں میرا ساتھ نہیں دے گا, فلاں کی دوستی چلی جائے گی. اور پھر کیا نہیں ہونا چاہیے؟ رسول کی نافرمانی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اس دن بھی ناکامی اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ تم بھاگے چلے جا رہے تھے, رسول بلا رہے تھے اور تم سن نہیں رہے تھے, اس وجہ سے ناکامی ہوئی. اور پھر جاہلیت کے گمان اور منفی قسم کی گفتگو, اور یہ سوچ کہ میدان جنگ میں جا کے کوئی مرے گا, ہرگز نہیں, گھر میں بھی مر جائے گا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ شیطان کے وسوسے اور شیطان کی سوچیں انسان کو ناکام کرتی ہیں, اور انسان کی ناکامی میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہیں. تو شیطانی وسوسوں سے بچنا بہت ضروری ہے. انما استزلهم الشیطان. تو بیسیکلی سارا لیسن جو دو چیزوں پر مشتمل ہے, کچھ کردار کی بنیادی خوبیاں جو ہونی چاہیے ان کی طرف توجہ دلائی گئی, اور کچھ ایسی چیزیں جو انسان کو نقصان دینے والی ان کی طرف توجہ دلائی گئی. منفی سوچ اور منفی پروپیگنڈا, اور ایسے لوگوں کی باتیں سننا جن کا خود کوئی دین سے تعلق نہ ہو, جن کا اپنا عمل اس کے خلاف ہو. اب آپ دیکھیں نا, منافقین کی باتیں آخر کس لیے سنی جائیں؟ وہ خود کیا کر رہے تھے؟ ایک بات یاد رکھیے, دین کے کام کے بارے میں مشورہ کبھی بھی کسی ایسے شخص سے نہ کیجئے کہ جو خود نہ وہ کر رہا ہو. یہ بہت اہم چیز ہے. کیسے؟ مثلا آپ کی بہن ہے, بچپن سے آپ کرتے ہیں, بہت دوستی ہے بہنوں میں, ہر بات میں آپ ہر چیز شیئر کرتے ہیں. اب کیا ہوا, جب بڑے ہوئے تو پھر ان کی سوچ کچھ اور ہوگی, آپ کی کچھ اور ہوگی. اب آپ دین پڑھنے لگ گئے, دنیا کے معاملات میں اب بھی آپ مشورے کرتے ہیں, اچھا کیا پکاؤں, کیا لاؤں, کیا خریدوں, کیا, دور دور ہوتے بھی فون پہ بہت کچھ مشورہ دیتے. اب آپ پڑھنے لگے, گھر میں شوہر نے کچھ کہہ دیا, تو اب آپ کس سے شیئر کریں گے؟ اسی بہن سے.
اب وہ بہن تو نہیں پڑھ پڑھا رہی، نہ اس کا کوئی دین سے تعلق ہے، وہ فوراً کیا مشورہ دے گی، یہ کام چھوڑ دو، کیوں اپنی صحت خراب کر رہے ہو، کیوں اپنے آپ کو تھکا رہے ہو، کیوں اپنا گھر خوار کر رہے ہو، ایسے ہی ہوتا ہے نا. ہم دین کے معاملے میں مشورے کس سے لینے لگتے ہیں جو خود نہیں ہوتے اس رستے میں، ان سے پوچھتے ہیں ہم کریں کہ نہ کریں، تو وہ کیا کہیں گے، وہ آپ کو کبھی بھی مشورہ نہیں دیں گے کہ ہاں. آپ کو پھر وتواصو بالحق وتواصو بالصبر کون کر سکتا ہے، کس سے آپ پوچھیں کہ آپ صحیح ہیں کہ غلط ہیں، جو خود یہ کر رہے ہیں، جو خود اس تکلیف سے گزر رہا ہوتا ہے وہ سمجھتا ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا راستہ ہے اور اس میں تکلیف آئے گی اور یہ مشکل ہے، اور وہ آپ کو ثابت قدمی کے لیے کہے گا صبر کرو، تھوڑے دن کی بات ہے، یہ سب ٹھیک ہو جائے گا، ایسا ہوتا ہے. لیکن چونکہ جب ہم نئے نئے اس راستے پہ چلتے ہیں نا، تو پھر دین والے دوست تو ہمارے پاس ہوتے کوئی نہیں، ہمارے اپنے رشتے دار ہی ہوتے ہیں یا پچھلے پرانے دوست ہی ہوتے ہیں، لہٰذا ہم ہر مشورہ بھی انہیں سے کرتے ہیں. وہ باقی معاملات میں تو بہت اچھا مشورہ ہم کو دے سکتے ہیں مخلص ہو کے، دنیاوی معاملات میں وہ بہت اچھے ہمارے لیے خیر خواہ ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن دین کے معاملے میں وہ مشورہ ہمیں صحیح نہیں دے سکتے، کیونکہ ان کا اپنا عمل اس کے خلاف ہے، وہ اس تجربے سے گزرے ہی نہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ یہ کیا کام ہے. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.